किस्त नंबर 3। मेरे प्यारे अल्लाह, आप कैसे हैं? मेरा नाम कल्बे मोमिन है। मेरी उम्र 8 साल है और मैं अपनी मम्मी के साथ रहता हूँ। आप मुझे जानते हैं ना, क्योंकि आपने मुझे पैदा किया। लेकिन मैं फिर भी आपको अपनी एक तस्वीर भेज रहा हूँ ताकि मैं आपको याद आ जाऊं। आपने इतने बहुत सारे लोगों को पैदा किया है, हो सकता है आप मुझे भूल गए हो। हालांकि मम्मी कहती हैं हम तो अल्लाह को भूल सकते हैं, लेकिन अल्लाह हमें कभी नहीं भूलता। आपको बहुत सारे लोग खत लिखते होंगे। मैं सोचता हूँ आप इतने सारे खत कैसे पढ़ते होंगे, पर मम्मी कहती हैं आप अपना हर खत पढ़ते हैं, वो भी खुद। मुझे ये नहीं पता कि आप कहाँ रहते हैं, लेकिन मम्मी कहती हैं आप वहाँ रहते हैं जहाँ कोई नहीं रहता, आसमान पर। मैं तो आसमान तक नहीं जा सकता, लेकिन आपको खत यहाँ भेज रहा हूँ, क्योंकि आप तो अपनी डाक हर जगह से ले लेते हैं। यह भी मुझे मम्मी ने ही बताया। मेरा खत जल्दी से पढ़ ले और फिर मुझे खत का जवाब भेजे। मुझे आपसे एक काम है और ये काम कोई और नहीं कर सकता। आप मेरे खत का जवाब भेजेंगे तो फिर अगले खत में आपको वो काम बताऊंगा। मैंने खत पर अर्जेंट भी लिखा है ताकि आप खत जल्दी से पढ़ लें। लेकिन मम्मी कहती हैं हर काम सब्र से करना चाहिए, क्योंकि सब्र करना नेकी है। मैं भी सब्र से आपके खत का इंतजार करूंगा ताकि एक नेकी भी कर लूं, क्योंकि मम्मी ने मुझे बताया है आपको नेकियां अच्छी लगती हैं, मुझे भी अच्छी लगती हैं। मेरे पास एक डायरी है जिसमें मैं हर रोज अपनी हर नेकी लिखता हूँ और उसी डायरी में अपनी गुनाह भी लिखता हूँ। मम्मी कहती हैं इस तरह करने से मुझे याद रहेगा कि मैं हर रोज अच्छे काम ज्यादा करता हूँ कि बुरे काम। मैं रोज रात को अपनी डायरी चेक करता हूँ और अगर बुरे काम ज्यादा किए हो तो परेशान होता हूँ। मम्मी कहती हैं अगर मैं तौबा कर लिया करूँ तो मेरे बुरे काम और गुनाह गायब हो जाएंगे। मैं हर रोज ऐसा ही करता हूँ। तौबा करके सोता हूँ तो सुबह मेरी डायरी खाली होती है। मम्मी कहती हैं वो आपके कहने पर इरेजर से मेरे सारे गुनाह मिटा देती है। थैंक यू फॉर दैट। आप बहुत अच्छे हैं। अब आप थक गए होंगे, मैं भी थक गया हूँ। आप आराम करें, मैं भी सोने जा रहा हूँ। आपका कल्बे मोमिन। दरवाजे के बाहर जो शख्स खड़ा था उसे मोमिन ने कभी नहीं देखा था, और अगर कभी देखा भी था तो अपने बाप की दिखाई हुई किसी तस्वीर में। उसका चेहरा और सर और दाढ़ी के बाल एक जैसे सफेद थे। बहुत हल्की दाढ़ी, बहुत घने सर के बाल, और बुढ़ापे में भी हीरो की कनी जैसी चमकती खूबसूरत हेजल आंखें जो कल्बे मोमिन पर जमी थी किसी मकनातीस की तरह। कल्बे मोमिन ने उस दराज कद बूढ़े आदमी की जुबान से अपना नाम सुना, एक इश्तियाक भरे लहजे में। उसने जवाब देने के बजाय उस बूढ़े आदमी के अकब में अपने बाप के वजूद को खोजने की कोशिश की। वहां कोई नहीं था, सिर्फ वही बूढ़ा शख्स था और उसका एक बैग। कल्बे मोमिन ने बेख्तियार पलटकर अपनी मां को देखा और उसके चेहरे और आंखों में उसे वही मायूसी नजर आई थी जो उसके अपने चेहरे और आंखों में थी। मोमिन, तुम्हारे दादा, उसने मां को बिलाखिर कुछ कहते सुना। वो अब उसका हाथ पकड़े उस शख्स की तरफ बढ़ा रही थी। मोमिन ने सर उठाकर मां को देखा, फिर सामने खड़े उस शख्स को जो पंजों के बल उसके सामने बैठ गया था। उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए उसे देखते हुए। मेरे बाबा कहाँ हैं? उसने उस शख्स की आंखों में आंखें डाले पूछा था। वो मेरे पास नहीं है,
مومن کا جواب اس نے مومن کو نہیں دیا تھا، اس کے عقب میں کھڑی حسن جہاں کو دیا تھا۔ وہ میرے پاس کبھی نہیں آیا، اس نے اس بار وہ جملہ قلب مومن کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ قلب مومن کو لگا اس کے پیچھے کھڑی حسن جہاں ہٹی ہے۔ بے اختیار گردن موڑ کر اس نے ماں کو دیکھا، وہ واقعی اب اس کے پیچھے نہیں تھی، دروازے کی چوکھٹ سے پشت لگائے کھڑی تھی، یوں جیسے اپنے آپ کو سہارا دے رہی ہو۔ مومن نے پلٹ کر اس بوڑھے شخص کی آنکھوں میں پھر آنے والے پانی کو حیرت سے دیکھا۔ وہ کیوں رو رہا تھا اور اسے لپٹا کر کیوں؟ اس کے سینے سے لگے اس کی آنکھوں سے گرتے آنسوؤں کی نمی کو اپنے چہرے پر محسوس کرتے ہوئے بھی مومن کو بےتاب کرنے والا واحد خیال اور احساس ماں کا تھا۔ عبداللہ سے ملنے والا پہلا لمس اس نے محسوس ہی نہیں کیا تھا۔ 1.5 سال ہونے والا ہے اسے مجھے اور مومن کو چھوڑ کر گئے۔ آپ کہتے ہیں وہ آپ کے پاس نہیں گیا، پھر وہ کہاں گیا؟ اس نے عبداللہ کے ساتھ اندر کمرے میں آنے کے بعد حسن جہاں کے منہ سے پہلا جملہ سنا تھا۔ اس نے یہ جملہ عبداللہ سے کہا تھا، پھر اچانک اسے مومن کا خیال آیا اور اس نے مومن کو وہاں سے جانے کے لیے کہا، مومن تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ اس نے ماں کی تحکمانہ آواز سنی اور ایک لفظ کہے بغیر بھی وہاں سے اندر کمرے میں آ گیا، مگر دروازے کی جھری کو بند کیے بغیر وہ اس کمرے میں جھانکتا رہا جہاں عبداللہ اور حسن جہاں کھڑے تھے۔ وہ دونوں اس وقت اسے ایک راز کی طرح لگ رہے تھے، جگسا پزل جسے وہ حل کر کے اپنے باپ تک پہنچنا چاہتا تھا، مگر وہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے چپ تھے۔ آپ بیٹھے، اس نے حسن جہاں کو کہتے سنا اور عبداللہ کو ایک کرسی پر بیٹھتے دیکھا۔ وہ دیواروں پر لگی تاہا کی بنائی ہوئی خطاطی دیکھ رہا تھا۔ آپ کہتے ہیں وہ آپ کے پاس نہیں گیا، پھر وہ کہاں گیا؟ اس نے بالآخر حسن جہاں کو ٹوٹتے دیکھا۔ وہ آگے آئی تھی اور عبداللہ کے پیروں میں بیٹھتے ہوئے اس نے عبداللہ کے پاؤں کو چھوتے ہوئے روتے ہوئے کہا تھا، اب بس جو بھی سزا ہے کاٹ لی میں نے، اسے کہیں معاف کر دے مجھے۔ اندر دروازے کی جھری سے جھانکتے قلب مومن کا وجود پتے کی طرح لرزنے لگا تھا۔ اسے ماں کا کسی کے سامنے بھی جھکنا اچھا نہیں لگا تھا، کسی کے سامنے بھی۔ عبداللہ بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھے تھے اور انہوں نے حسن جہاں کے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور پھر روتی ہوئی حسن جہاں کو بازوؤں سے پکڑ کر اٹھایا تھا۔ تم میرا یقین کرو بیٹا، وہ میرے پاس نہیں آیا۔ 1.5 سال وہ میرے پاس رہتا اور میں اسے تم دونوں کے بغیر رہنے دیتا؟ میں بے رحم نہیں ہوں، اتنا تو نہیں ہوں۔ اس نے عبداللہ کو عجیب بے چارگی کے عالم میں کہتے سنا، پھر کہاں گیا ہے وہ؟ میرے پاس نہیں، آپ کے پاس نہیں تو کہاں گیا وہ؟ حسن جہاں عجیب ہذیانی انداز میں کہہ رہی تھی۔ قلب مومن نے دروازے کی جھری کو بند کر دیا۔ اس سے اپنی ماں کو اس حالت میں دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ وہ اتنے دنوں سے نہیں روئی تھی اور آج رو رہی تھی، تو آخری جملہ جو اس نے عبداللہ کو کہتے سنا تھا وہ ایک ہی تھا، میں اس کو ڈھونڈوں گا، شاید وہ کونیا چلا گیا ہو اپنے درویش ساتھیوں کے پاس۔ یہ وہ آخری جملہ تھا جو مومن نے ان دونوں کی گفتگو کا سنا تھا۔ وہ اس وقت بے حد رنجیدہ تھا، بے حد ناراض، بہت اداس، اور وہ کسی بھی کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ اسے بس رونا آ رہا تھا، بالکل اسی طرح جیسے اس نے حسن جہاں کو روتے دیکھا تھا۔ ہچکیوں کے ساتھ اپنے بستر پر بیٹھ کر اسے وہ کھانا یاد آیا تھا جسے اس کی ماں بنانے کے لیے کل سے تیاریاں کر رہی تھی۔ وہ خوبصورت کیک جسے اس نے پوری فیملی کے ساتھ کاٹنے کے لیے بیک کیا تھا۔ ہچکیوں سے روتے ہوئے اس نے سوچا تھا یہ ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کے بابا کو بھیجنا چاہیے تھا، دادا کو کیوں بھیجا انہوں نے؟ دادا کو تو نہیں بلوایا تھا اس نے۔ وہ خفگی سے روتے ہوئے ساتھ ساتھ سوچ رہا تھا۔ مومن دروازہ یکدم کھلا تھا اور اس کی ماں اس سے کچھ کہتے کہتے رک گئی، پھر بے قراری کے عالم میں اس کے پاس آئی۔ تم رو کیوں رہے ہو؟ اس نے مومن کے پاس بیٹھ کر اس سے لپٹایا تھا۔ بابا کیوں نہیں آئے؟ انہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ روتے ہوئے ماں سے لپٹا تھا۔ وہ آ جائیں گے۔ اس نے ماں کی تسلی پر بے ساختہ سر اٹھا کر اسے دیکھا، وہ رو نہیں رہی تھی۔ سرخ ناک، سرخ آنکھوں کے ساتھ بھی وہ مسکرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ انہوں نے آپ کو بتایا ہے کیا؟ مومن ایک لمحے کے لیے رونا بھولا تھا۔ ہاں تم آ جاؤ، کھانا کھاؤ، تمہارے دادا تمہارا انتظار کر رہے ہیں، اس نے ماں کو نظریں ملائے بغیر کہتے سنا تھا۔
وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی. میں دادا سے کیوں ملوں؟ مجھے ان کے ساتھ کھانا نہیں کھانا. اسے اس وقت دادا کے علاوہ کوئی اور برا نہیں لگ رہا تھا. حسن جہاں ٹھٹکی تھی. پھر اس نے اس سے کہا, دادا کو تو اللہ نے بھیجا ہے, تم پھر بھی خفا رہو گے ان سے؟ وہ لمحے میں موم ہوا تھا. اس کی ماں بلیک میلر تھی. جو کام وہ کسی کے کہنے پر نہیں کرتا تھا اس سے اللہ کا نام لے کر کروا لیتی تھی. میں بس کھانا کھاؤں گا, بات نہیں کروں گا. اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے اس نے اعلان کرنے والے انداز میں کہا. اور جب تمہارے بابا آئیں گے اور انہیں پتا چلے گا کہ تم نے دادا سے بات نہیں کی تو وہ تم سے خفا ہوں گے. تم ان کو خفا کرنا چاہتے ہو؟ اس کی ماں نے اب دوسرا ہتھیار استعمال کیا. مومن چت ہوا تھا. بابا کب آئیں گے؟ اس نے بے قراری سے ماں سے پوچھا. جلدی. اس نے ماں کی پشت دیکھی. وہ بیرونی دروازے کی طرف جا رہی تھی, مگر جانے سے پہلے مومن نے اسے وہ سارا زیور اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے دیکھا جو وہ اس کے باپ کے لیے پہنے کھڑی تھی. سب کچھ, ہار, جھمکے, انگوٹھیاں, چوڑیاں, بالوں میں لگائی ہوئی پھولدار چمکتی ہوئی سنہری سوئیاں. مومن نم آنکھوں کے ساتھ اس کو یہ سب کچھ اتارتے دیکھتا رہا. وہ منظر اس کے ذہن پر جیسے نقش ہو گیا تھا. ممی, اس نے ماں کو جیسے تکلیف میں مخاطب کیا تھا. حسن جہاں نے گردن موڑ کر عجیب خالی نظروں سے اسے دیکھا. آپ مجھے ایسے بھی اچھی لگتی ہیں. حسن جہاں کی آنکھیں پانی سے اور ہونٹ مسکراہٹ سے لرزے تھے. وہ مرہم رکھنے کی کوشش کر رہا تھا اس کے رستے ہوئے زخم پر. قلب مومن نے ماں کو سر جھکاتے ہوئے دیکھا تھا. اسے تب بھی یہ اندازہ تھا کہ وہ آنسو چھپانا چاہتی تھی. وہ ہمیشہ روتے ہوئے اسی طرح سر جھکا کر اس سے آنسو چھپایا کرتی تھی. ہم کل تمہارے بابا کو ڈھونڈنے جا رہے ہیں, تم دعا کرنا وہ مل جائیں. اس نے بھرائی ہوئی آواز میں جیسے قلب مومن کے سامنے دل کھول دیا تھا. ایک لمحہ ضائع کیے بغیر قلب مومن نے دونوں ہاتھ دعا کی شکل میں جوڑ کر آنکھیں بند کر لی. مل جائیں, مل جائیں, ممی کو بابا جلدی مل جائیں. اس کے ہونٹوں کی حرکت کو کوئی بھی پڑھ لیتا. حسن جہاں کو عجیب احساس جرم ہوا تھا. وہ کس عمر میں اس سے کیا کروا رہی تھی؟ بیچارگی سی بیچارگی تھی, بے بسی سی بے بسی. مل جائیں گے. مومن نے آنکھیں کھول کر مسکراتے ہوئے ماں کو اطلاع دی. حسن جہاں بھی مسکرائی اور اس کے لیے باہیں پھیلائی. وہ آ کر لپٹ گیا. قلب مومن کی ہر دعا قبول ہوتی تھی, ہر بات پوری ہوتی تھی. حسن جہاں کو یقین نہیں, اعتماد تھا. اس سے لپٹے قلب مومن کو یاد آیا اس نے ماں کو وہ خواب نہیں سنایا تھا جو اس نے پچھلی رات دیکھا تھا. اگلے کئی دن قلب مومن عبداللہ اور حسن جہاں کے ساتھ جگہ جگہ پھرتا رہا تھا. ایک شہر سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے. اس کے باپ کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں مل رہا تھا, یوں جیسے وہ کہیں غائب ہو گیا تھا. حسن جہاں کی انگلی پکڑے مومن زندگی کے ایک نئے چہرے سے روشناس ہو رہا تھا. امید سے, نا امیدی سے, آس سے, آس کے ٹوٹنے سے, اور کفر سے جو انہی سرحدوں کے بیچوں بیچ کہیں اڑتا پھرتا ہے. جنگل میں وہ لیٹر باکس ویسے کا ویسا ہی پڑا ہوا تھا, تنہا, مومن کی طرح, اداس. وہ بھی مومن کی طرح. اس نے سائیکل زمین پر لٹا دی. وہ ایک بار پھر خط لے کر آیا تھا. لیٹر باکس میں خط ڈالنے کے بعد بھی وہ عجیب اداسی کے عالم میں لیٹر باکس کے سامنے کھڑا رہا تھا. اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی وہ اس خط کو وہاں ڈال دینے کے بعد کیا کرے. اس دن پہلی بار اس نے سوچا تھا آخر اللہ تعالیٰ کو خط کتنے دنوں میں ملتا ہے اور وہ کتنی دیر میں پڑھتے ہیں, اور پھر جواب کے لیے انہیں کتنا وقت چاہیے. وہاں کھڑا وہ اپنے حساب کتاب کی ساری صلاحیتوں کو بیدار کیے جمع تفریق کرتا رہا. حل کچھ نہیں نکلا تھا. اللہ کی مرضی, جب چاہے خط لے, جب چاہے پڑھے, جواب دے نہ دے, اسے کسی نے جیسے وسوسے کی شکل میں بتایا تھا. قلب مومن وہاں کھڑا جنگل کو دیکھتا رہا. اسے اب وہاں سے ڈر نہیں لگتا تھا. وہ وہاں اتنی بار آ چکا تھا کہ ہر درخت کو پہچان سکتا تھا, پتوں کی سرسراہٹ کو بھی, پرندوں کی چہچہاہٹ کو بھی. باقی سارے خطوں کا جواب دیر سے دے دیں, ان سب خطوں کے جو میں آئندہ کبھی آپ کو لکھوں گا, لیکن اس خط کا جواب جلدی دے دیں پلیز, پلیز اللہ. اس نے بلند آواز میں یکدم پکارا تھا. اس کی آواز بازگشت کی طرح ان بلند درختوں کے درمیان گونجتی بہت دور تک گئی تھی. قلب مومن کو یکدم لگا اس کی دعا پھر قبول ہوئی تھی.
बेहद मुतमईन साइकिल उठाकर वो भागता जंगल से बाहर आकर उस पर सवार हुआ था। अपने घर के बाहर उसने एक मजमा देखा था और एक एम्बुलेंस, और वो अभी घर से बहुत दूर था, मगर फिर भी उसे लगा था वो उसी का घर था जहां वो सब लोग खड़े थे। खामोश। उसे समझ नहीं आई थी क्या बाबा आए थे। उसने साइकिल तेज तेज चलानी शुरू कर दी थी। खुशी से बेकाबू होते हुए उसके खत का जवाब आ गया था, और इतना जल्द, इतना। आई लव यू अल्लाह, उसने साइकिल दौड़ाते हुए बुलंद आवाज में कहा, और फिर उसने लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा होते हुए देखा। बैक वक्त, और उस खामोशी को महसूस किया जो उसके घर पर छाई हुई थी, और उस स्ट्रेचर को देखा जो किसी को घर से बाहर ला रहा था, और मोमिन की साइकिल फिसली थी। आखिरी चीज जो कल्बे मोमिन ने कभी तवक्को की थी वो अपने दादा के सामने उस मजमे के दरमियान इस हालत में देखा जाना था। मगर उसकी जिंदगी में अक्सर चीजें वो होती थीं जिनकी उसे तवक्को भी नहीं होती थी। अपने हाथ में पकड़े ग्लास को बेहद आहिस्तगी से पास आते हुए वेटर की ट्रे में रखते हुए कल्बे मोमिन उस सामत हैरत ज़दा बूढ़े की तरफ गया था, जो वहां यूं खड़ा था जैसे कोई बच्चा भूल कर किसी जंगल में आ निकला हो। आपने मुझे बताया ही नहीं अपने आने का, उनसे लिपटते हुए कल्बे मोमिन ने बुलंद आवाज में उनके कान में कहा। वहां म्यूजिक का शोर इतना था कि उसे शोर करना पड़ रहा था। मैंने तुम्हें खत लिखा था, शायद तुम्हें मिला ही नहीं। उसके बरक्स उसके दादा ने सरगोशी ही की थी, और कल्बे मोमिन ने उनकी सरगोशी भी सुन ली थी। उनसे अलग होते हुए, उनसे नजरें मिलाए बगैर उसने शकूर के हाथ में पकड़ा उनका सामान देखा, और फिर उससे कहा, दादा को गेस्ट रूम में ले जाओ, मैं आता हूं। शकूर को बर वक्त उसकी मुश्किल और सूरत हाल की नजाकत का एहसास हुआ था। जी जी, मैं लेकर जाता हूं। आए दादाजी। शकूर उन्हें लेकर एक दूसरे कॉरिडोर की तरफ गया था, और कल्बे मोमिन ने अब्दुल आला को किसी एतराज और तामिल के बगैर शकूर के पीछे जाते देखा, यूं जैसे वो भी ये चाहते हों कि मोमिन को इस मुश्किल से निकलने के लिए उसकी मदद करें। वहां खड़े कल्बे मोमिन ने म्यूजिक की बीट पर नाचते हुए लोगों के दरमियान से गुजरते अब्दुल अला को अजीब निदामत और शर्मसारी से देखा था, और निदामत और शर्मसारी उसे किस लिए महसूस हो रही थी वो ये बूझ नहीं सका था। गेस्ट रूम के खुले दरवाजे से अंदर जाने से पहले मोमिन ने दादा को पलटते देखा, यूं जैसे वो जानते थे कि वो उन्हें ही देख रहा था। वहीं खड़ा था, दोनों की नजरें मिली। मोमिन ने नजरें चुराई, फिर जब उसने दोबारा गेस्ट रूम के दरवाजे को देखा था तो वो बंद हो चुका था। दादा अंदर जा चुके थे। ये कौन थे? नेहा लपकती उसकी तरफ आई थी। मेरे दादा, कल्बे मोमिन के मुंह से बेख्तियार निकला। दादा! नेहा को जैसे करंट लगा। तुमने कभी बताया ही नहीं कि तुम्हारा कोई फैमिली मेंबर है। वो भुंचका होकर उससे बोली थी। हाँ, बस यही है। मोमिन ने जैसे खुद को संभाला। मिलवाओ मुझे, नेहा ने यकदम इसरार किया। नहीं, आज नहीं, फिर किसी दिन मिलवाता हूं। ट्रेवल करके आए हैं, आज थके हुए होंगे। कल्बे मोमिन ने कहा। मेरे बारे में कुछ तो बताया होगा उन्हें। नेहा कुरेदे बगैर नहीं रह सकी। बहुत कुछ। कल्बे मोमिन ने मुस्कुराकर उसकी आंखों में देखते हुए उसका बाजू पकड़ते हुए कमाल एतमाद से झूठ बोला। उसे अब उस पार्टी का कुछ करना था, मगर क्या करना था ये उसे समझ नहीं आ रहा था। गेस्ट रूम में सब कुछ वैसा ही था जैसे उन्हें हमेशा मिलता था, सिवाय दीवार पर लगी उस न्यूड पेंटिंग के जो पहले वहां नहीं लगी होती थी। अब्दुल आला की नजर उस कमरे में आने के बाद सबसे पहले उस पेंटिंग पर ही पड़ी थी और वो ठिठक गए थे। शकूर कमरे का दरवाजा बंद करते हुए अब उनका सामान रख रहा था। उसने दादा को दीवार पर लगी उस पेंटिंग की तरफ मतवज्जा होते नहीं देखा था। दरवाजा बंद होते ही बाहर गूंजता शोर यकदम हल्का हुआ था। इस बार आप बहुत देर के बाद आए दादा जान। शकूर ने उनका बैग और वो फ्रेम रखते हुए कहा जिसे बड़ी हिफाजत से पैक किया गया था। हाँ, बस देर हो गई इस बार। अब्दुल अला ने गहरा सांस लेकर उस पेंटिंग से नजरें हटा ली। वजू करेंगे आप? शकूर को सामान रखते ही ख्याल आया। हाँ, नमाज रहती है अभी मेरी। दादा ने अपनी आस्तीनों के कफ खोलते हुए मध्यम आवाज में कहा। फिर उन्होंने उस पेंटिंग की तरफ इशारा करते हुए कहा, पहले यहां मेरी कैलीग्राफी लगी हुई थी। शकूर के जवाब ने अब्दुल अला को चंद लम्हों के लिए बोलने के काबिल नहीं छोड़ा था। हाँ, वो तो हर बार आपके आने से पहले लगवाते हैं मोमिन भाई, स्टोर रूम से निकलवा कर। इस बार तो आपके आने का पता ही नहीं चला।
میں چپل دیکھ لوں ہے بھی کہ نہیں۔ شکور نے ان کے چہرے کے تاثرات دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ ہنکوں والے انداز میں کچھ اجلت کے عالم میں باتھ روم کے باہر ڈریسنگ روم میں گیا، پھر ہڑبڑاتا ہوا باہر آیا۔ مسلح ڈھونڈ لوں ذرا، پتہ نہیں ہے بھی کہ نہیں۔ اسے ایک نئی پریشانی لاحق ہوئی تھی۔ میرے پاس ہے میرا مسلح، تم فکر نہ کرو، جا کر مہمانوں کو دیکھو، انہیں ضرورت ہوگی تمہاری۔ عبداللہ نے بے حد نرمی سے اسے ٹوکا تھا اور پھر وہ باتھ روم میں چلے گئے۔ شکور اسی طرح بڑی احتیاط سے کمرے کا دروازہ کھولتا اور بند کرتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ اپنے آخری مہمانوں کو رخصت کرنے کے بعد مومن سیدھا دادا کے کمرے میں آیا تھا۔ اس کا خیال تھا وہ سو چکے ہوں گے۔ بے حد خاموشی سے دروازہ کھول کر اس نے کمرے میں جھانکتے ہوئے دادا کو ڈھونڈا تھا۔ وہ مسلح بچھائے کمرے میں ایک کونے میں اسے نظر آ گئے تھے۔ وہ اسی احتیاط سے دروازہ بند کرتے ہوئے اندر آیا تھا اور کچھ دیر کھڑا دادا کو دیکھتا رہا۔ ان کی پشت اس کی طرف تھی، شاید وہ اس کی آمد سے بے خبر تھے، اور تبھی قلب مومن کی نظر دیوار پر لگی ان پینٹنگز پر پڑی اور وہ بے اختیار ہونٹ بھینچ کر رہ گیا تھا۔ اس نے خواہش کی تھی عبداللہ کی نظر ان پینٹنگز پر نہ پڑی ہو، لیکن وہ جانتا تھا یہ خواہش خوش فہمی سے بڑھ کر نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ آرٹسٹ تھے، یہ کیسے ممکن تھا اس کمرے میں آ کر ان دیواروں پر نظر ہی نہ دوڑائی ہوتی انہوں نے؟ کچھ کہے بغیر بے حد خاموشی سے قلب مومن نے دیواروں پر لگی ان پینٹنگز کو بے حد خاموشی کے ساتھ ایک کے بعد ایک اتار کر دیواروں کے ساتھ الٹا کر رکھنا شروع کیا تھا۔ رہنے دیتے انہیں۔ وہ عبداللہ کی آواز پر یکدم چونکا تھا۔ پتہ نہیں انہوں نے کس وقت اپنی نماز ختم کر لی تھی۔ قلب مومن بے حد غیر محسوس انداز میں ان پینٹنگز کو وہیں چھوڑ کر سیدھا ہوتے ہوئے پلٹا تھا۔ دادا مسلح سے اٹھ کر کھڑے ہو چکے تھے اور اب اسی کی طرف متوجہ تھے، اسی نرم، شفیق اور حلیم انداز میں جس کے لیے وہ انہیں بچپن سے دیکھتا آیا تھا۔ مجھے بڑا افسوس ہے، انہوں نے یکدم قلب مومن سے کہا۔ کس بات کا؟ وہ بے اختیار چونکا تھا۔ یہ جملہ وہ بولنا چاہتا تھا ان سے اور وہ بول رہے تھے۔ میں غلط وقت پر آ گیا، تمہاری پارٹی خراب کر دی میں نے۔ ان کے لہجے میں واقعی رنج تھا۔ مومن نظریں نہیں ملا سکا۔ وہ ایسے ہی تھے ہمیشہ، اسے ہمیشہ عجیب احساس جرم دیتے تھے وہ۔ نہیں، پارٹی تو ویسے ہی ختم ہو جانی تھی، آپ کے آنے نہ آنے سے کچھ فرق نہیں پڑا، وہ کہتا ہوا صوفے پر بیٹھا تھا۔ میں نے خط لکھا تھا تمہیں، سوچا تھا مل گیا ہوگا، لیکن شاید تمہیں نہیں ملا، انہوں نے قلب مومن کو بغور دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ آپ کو ڈاک کے سسٹم کا تو پتہ ہی ہے، اس لیے کہتا ہوں فون کیا کریں، خط تو کم ہی ملتے ہیں مجھے آپ کے۔ اس نے بے حد ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ بولا تھا، اور جہاں میں رہتا ہوں وہاں فون کے سگنلز اپنی مرضی سے آتے ہیں۔ دادا نرمی سے ہنسے تھے، اسی لیے آپ کے اور میرے درمیان رابطہ ٹوٹ گیا، قلب مومن نے بے ساختہ کہا۔ ٹوٹا تو کچھ بھی نہیں، یہ خون کا رشتہ ہے قلب مومن، فاصلہ آ گیا ہے بس، اور مصروفیت، اور فاصلہ اور مصروفیت دونوں تعلق توڑ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اب آرام کریں، تھک گئے ہوں گے، صبح بات کرتے ہیں۔ عبداللہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور آگے بڑھ کر اسے گلے لگا کر ماتھے پر بوسہ دیا۔ قلب مومن کے حلق میں ہمیشہ کی طرح کوئی چیز اٹکی تھی۔ یہ جو جذباتیت تھی اس کا وہ شکار ہونا نہیں چاہتا تھا، اور دادا اس دنیا میں وہ واحد شخص تھے جو قلب مومن کے دل میں جو احساسات پیدا کرتے تھے وہ ان سے اگلی ملاقات تک چور بنا پھرتا رہتا تھا۔ خدا حافظ، وہ جذباتیت کے اس اظہار کے جواب میں یہی کہہ سکتا تھا اور یہی کہہ سکا۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کر کے باہر نکلا تو لاؤنج میں اس کی نظر اس کنسول پر پڑی تھی جس کے دروازوں میں دادا کے خطوں کے علاوہ اور کوئی خط نہیں تھے، اور وہیں وہ آخری موصول ہونے والا خط بھی تھا جس کے بارے میں وہ جھوٹ بول کر آیا تھا، مگر اس کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس کا اور عبداللہ کا رشتہ بے حد عجیب تھا۔ وہ جانتا تھا وہ اس سے بے حد محبت کرتے تھے اور وہ بھی ان سے ویسی ہی محبت کرتا تھا، مگر اظہار نہ وہ کر پاتے تھے نہ قلب مومن۔ کر پاتے اگر، قلب مومن کی غیر جذباتیت ایک دیوار کی طرح دونوں کے درمیان آڑے نہ ہی رہتی۔ میں بورڈنگ میں پڑھنا چاہتا ہوں، اسے یاد تھا اس نے پہلی بار دادا سے کیا بڑا مطالبہ کیا تھا۔ اس کا خیال تھا وہ اسے سمجھائیں گے، روکیں گے، منائیں گے، یہ کہیں گے کہ وہ اس کے بغیر اکیلے نہیں رہ سکتے،
وہ اپنے فیصلے کو بدلتے، مگر ایسا نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے اس کا مطالبہ پورا کر دیا تھا۔ شاید اس زخم کو بھرنا چاہتے تھے جو قلب مومن کو لگا تھا، یا پھر اپنے اس احساس جرم کو مٹانے کی کوشش کر رہے تھے کہ وہ اس جرم کے شریک تھے۔ قلب مومن استنبول کے ایک بہت نامور بورڈنگ سکول میں پڑھنے کے لیے بھیج دیا گیا تھا۔ اس نے اس وقت دادا سے یہ نہیں پوچھا تھا کہ وہ اسے افورڈ کر سکتے تھے یا نہیں، کیونکہ وہ بورڈنگ سکول پرائیویٹ تھا۔ ان سے دور جا کر مومن کو جیسے عجیب سا قرار ملا تھا۔ اس کا اگلا مطالبہ امریکہ میں فلم میکنگ پڑھنے کے لیے بھیجا جانا تھا، اور عبداللہ نے وہ مطالبہ بھی خاموشی سے پورا کر دیا تھا۔ یہ ایک اتفاق تھا کہ ایک پاکستانی دوست کے ساتھ بنائی جانے والی کمپنی قلب مومن کو امریکہ سے واپس ترکی لے جانے کی بجائے پاکستان لے آئی تھی، اور عبداللہ نے تب بھی کوئی اعتراض، کوئی احتجاج نہیں کیا تھا۔ اگر زندگی میں قلب مومن کبھی کسی شخص کی خوبیوں کو سراہتا تھا تو وہ عبداللہ ہی تھے، مگر وہ کبھی ان کے سامنے یہ اعتراف نہیں کر سکا تھا۔ اب اتنے سالوں سے وہ پاکستان رہ رہا تھا تو وہ بھی اس کے پاس آنے جانے لگے تھے۔ قلب مومن نے کبھی بھی دادا سے جھوٹ بول کر اپنا لائف سٹائل ان سے چھپانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ جس طرح رہنا چاہتا تھا، جو کرنا چاہتا تھا، ویسے ہی رہ رہا تھا، وہی کر رہا تھا۔ بہت کم عمری میں وہ امریکہ میں مالی طور پر عبداللہ پر ڈیپینڈنٹ نہیں رہا تھا، اور اس خود مختاری اور مالی آزادی نے اسے ہر لحاظ سے آزاد کر دیا تھا۔ رہی صحیح کسر اس کی فیلڈ، اور اس فیلڈ میں اس کی قابل رشک حد تک کم وقت میں حاصل کی جانے والی کامیابی نے پوری کر دی تھی۔ وہ دادا کے ساتھ جیسے سیدھی اور سادہ زندگی گزارتا آیا تھا، وہاں سے نکل کر وہ اتنی ہی تیز رفتار زندگی گزار رہا تھا۔ سب کچھ آج ہی کر جانے کا جنون، ابھی ہی پا لینے کی دوڑ، سب سے بہتر ہونے کا خواب۔ قلب مومن کی زندگی اس بھاگ دوڑ کے علاوہ کچھ نہیں رہی تھی، مگر اس سب میں بھی عبداللہ سے ہونے والے ہر سامنے میں اس کی رفتار میں جیسے ایک سپیڈ بریکر آتا تھا۔ اس کے لائف سٹائل کے بارے میں انہیں کس حد تک خبر تھی، قلب مومن نے کبھی اس کا اندازہ لگانے کی کوشش نہیں کی تھی، مگر اس کے لائف سٹائل میں وہ کون سی چیزیں تھیں جو انہیں پریشان کر سکتی تھی۔ قلب مومن کم از کم اس کا ایک پردہ رکھنے کی کوشش ضرور کرتا تھا، اور وہ پردہ آج بدقسمتی سے رہ نہیں سکا تھا۔ وہ نیند کی حالت میں ہڑبڑا کر اٹھا تھا، اور کچھ دیر کے لیے بستر پر پڑے اسے اندازہ نہیں ہوا کہ اس طرح جاگنے کی وجہ کیا تھی، مگر پھر اس کے ذہن نے جیسے اس آواز کی طرف اسے متوجہ کیا تھا جو بہت ہلکی آواز میں آ رہی تھی مگر گونج رہی تھی۔ وہ اذان کی آواز تھی، عبداللہ کی اذان کی۔ انہیں عادت تھی فجر کے وقت وہ اذان دے کر نماز پڑھا کرتے تھے، اور یہ ان کی زندگی کا معمول تھا۔ اور اب یہاں اس کے اپارٹمنٹ میں بھی وہ ہمیشہ کی طرح فجر کی نماز کے لیے اذان دے رہے تھے۔ بستر میں لیٹا نیند تاریک بیڈ روم میں آنکھیں کھولے وہ اس اذان کے الفاظ کو سنتا رہا جن پر اس نے کبھی غور نہیں کیا تھا۔ اس پینٹ ہاؤس میں باہر کی آوازیں نہیں آ سکتی تھی، آس پاس موجود مساجد کے سپیکر سے آنے والی اذان کی آوازیں کبھی اس کے گھر کے شیشے کی دیواروں کو پھلانگ کر اندر نہیں آ سکتی تھی۔ اس کا گلاس ہاؤس تقریباً ساؤنڈ پروف تھا، مگر جب بھی عبداللہ وہاں آتے وہ پینٹ ہاؤس ہر روز صبح فجر کے وقت اللہ کے نام سے اسی طرح گونجتا رہتا، اور قلب مومن ہر صبح ان کی آواز پر اسی طرح میکانکی انداز میں بیدار ہوتا، اسی طرح میکانکی انداز میں بستر پر لیٹے لیٹے الصلاۃ خیر من النوم تک اذان سنتا اور پھر سو جاتا۔ آج بھی یہی ہوا تھا۔ دادا الصلاۃ خیر من النوم کے الفاظ پکار رہے تھے، اور قلب مومن نے کروٹ لے کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ دادا جاگ گئے؟ اگلی صبح وہ بہت جلدی اٹھا تھا، اور اٹھتے ہی وہ سیدھا شکور کے پاس کچن میں گیا تھا۔ سلام مومن بھائی، جی کہہ رہے تھے جب آپ جاگ جائیں تو انہیں بتا دیں، پھر وہ ناشتہ آپ ہی کے ساتھ کریں گے۔ شکور نے جواباً اسے اطلاع دی۔ اچھا، کچھ پوچھ تو نہیں رہے تھے؟ قلب مومن کچن سے نکلتے نکلتے کوئی خیال آنے پر واپس پلٹا تھا۔ رات کو کس چیز کے بارے میں؟ شکور نے جواباً آملیٹ کے لیے انڈے توڑتے ہوئے حیرانی سے پوچھا۔ میرے بارے میں کہ کون آتا جاتا ہے، یا رات کی پارٹی کے بارے میں کہ کیا ہو رہا تھا؟ شکور کے تاثرات سے قلب مومن کو اندازہ ہوا کہ اس کے سوالات کتنے بے ربط اور احمقانہ لگ رہے تھے۔ نہیں تو دادا جان کیوں پوچھیں گے؟ جو بھی آتا جاتا تھا دیکھ تو لیا انہوں نے، اور جو ہو رہا تھا وہ بھی۔ شکور نے طنز نہیں کیا تھا، سیدھا جواب دیا تھا۔ جیسے جواب وہ دیتا تھا
मगर कल्ब मोमिन को लम्हे भर के लिए लाजवाब भी किया और खफा भी। जुबान जरा कम चलाना जब तक वो यहाँ है, उसने शकूर को थोड़े सख्त लहजे में घुरका था। जी, शकूर ने ज्यादा असर लिए बगैर कहा। इंसान मोमिन भाई की माने तो गूंगा ही हो जाए, उसने साथ ही अंडा फेंटते हुए सोचा था। कब तक रहेंगे यहां? कल्ब मोमिन सवाल करने के बाद बेसाख्ता पछताया था। शकूर ने अंडे फेंटते फेंटते कहा, पता नहीं जी, पूछा। वो कल्ब मोमिन का हर मसला हल करने के लिए जरूरत से ज्यादा मुस्तैद रहता था। मैं पूछ लूंगा उनसे, तुम नाश्ता बनाओ। वो अपनी गलती पर जैसे पछताता हुआ वहां से निकला था। जानता था यह मुमकिन नहीं था कि शकूर दादा से इस सवाल का जवाब इस रेफरेंस के साथ मांगता कि मोमिन भाई पूछ रहे थे। अंदर आ जाऊं? दरवाजे पर दस्तक देकर वो उन्हें सलाम करता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। अब्दुल आला एक फ्रेम को मेज पर रखे उसकी पैकिंग उतार रहे थे। चौंक कर उसकी तरफ मतवज्जा हुए थे और बेख्तियार मुस्कुराए। वालेकुम अस्सलाम, अभी तुम्हारा ही सोच रहा था मैं। मोमिन मुस्कुराया और उनके बिलमुकाबिल उस मेज के दूसरी तरफ जाकर खड़ा हो गया जिस पर वो उस पेंटिंग को रखे उसकी पैकिंग उतार रहे थे। नींद ठीक से आई आपको? उसने दादा को कहते हुए उनका चेहरा बगौर देखा। उनके चेहरे पर हर बार की तरह इस बार भी कुछ झुर्रियों का इजाफा हो गया था। हाँ, बिल्कुल ठीक से आई। फजर के वक्त आंख भी खुल गई थी। उन्होंने जैसे खुश होते हुए मोमिन को बताया और मोमिन ने यह नहीं कहा कि ये वो पहले ही जानता था। ये देखो, उन्होंने फ्रेम की पैकिंग अब खोल दी थी और उसे मेज पर रखे उन्होंने मोमिन की तवज्जो उस खूबसूरत खत्ताती की तरफ मबजूल करवाई। कल्ब मोमिन बेख्तियार मुस्कुराया। मेरी सालगिरह का तोहफा? दादा ने उसकी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से दिया था। वो पिछले 7 सालों से हर साल उसकी सालगिरह पर उसे अपनी बनाई हुई एक खत्ताती का तोहफा दिया करते थे। पिछले 7 सालों से ये एक रूटीन थी और अब कल्ब मोमिन को उन तोहफों की नौइयत का इस हद तक अंदाजा हो चुका था कि वो बताए बगैर भी बूझ जाता था। उसकी सालगिरह में अभी कुछ दिन बाकी थे और वो इसीलिए आए थे। हाँ, वो मुस्कुराते हुए अब उस मुहक्कक अंदाज में बनाई हुई खत्ताती में लिखी हुई आयत पर उंगली फेर रहे थे। वन्नल्लाह माल मोमिनीन, सूरतुल अनफाल, आयत नंबर 19। उन्होंने उंगली फेरते हुए आयत पढ़ी। बहुत खूबसूरत है। मोमिन ने फ्रेम को बगैर उठाए या हाथ लगाते हुए कहा, मतलब नहीं पूछोगे? दादा ने उससे कहा था। पूछने का फायदा? आपने हर बार जितनी आयत का मतलब बताया है मैं हर बार भूल जाता हूं, कल्ब मोमिन ने जवाबन कहा था। वो जैसे दानिस्ता चाहता था कि वो उसे न बताए। तुम याद रखा करो, दादा ने उसे जवाबन कहा। याद रहता नहीं, कल्ब मोमिन ने बेसाख्त एक्सक्यूज दिया। अल्लाह मोमिनीन के साथ है, उन्होंने इस बार उससे बहस किए बगैर उसे कहा था। कल्ब मोमिन चंद लम्हे खामोश होकर उस फ्रेम को देखता रहा। फिर उसने कहा, और मैं मोमिन नहीं, आए नाश्ता करते हैं। वो कहकर रुके बगैर वहां से गया था और अब्दुल आला उसकी जुबान से निकले हुए लफ्जों पर जैसे उलझे उसे जाता देखते रहे। यार, तुम क्यों आई हो? दाऊद उसे अपने ऑफिस में देखकर कर्राह कर रह गया था। तुम जानते हो, मोमिना ने अपना बैग कंधे से उतारकर जमीन पर कुर्सी के पास रखते हुए उससे कहा। हाँ, और मैं तुम्हें उसका जवाब पहले ही बता चुका हूं। दाऊद बेचारगी से बोला था। उसे मोमिना से ऐसी हमाकत की तवक्को नहीं थी। दाऊद, तुमने उससे बात नहीं की, मैं जानती हूं। मोमिना ने दो टोक अंदाज में उससे कहा था। हाँ, और तुम कल्ब मोमिन को जानती नहीं, इसलिए ये बात कह रही हो। दाऊद ने जवाबन उसे तुर्की बतुर्की जवाब दिया था। मैं एक बार मिलना चाहती हूं उससे, एक बार। मोमिना ने उसकी बात काटी थी और इससे पहले कि दाऊद उसे कुछ कहता, कल्ब मोमिन कुछ कागज लिए दरवाजा खोलकर अंदर आया था। दाऊद, ये पेपर्स एक बार देख लो, फिर डिस्पैच करना है इन्हें। और वो रवानी में उन पेपर्स को थमाने के लिए आगे आया था और उस वक्त पहली बार मोमिना अपनी कुर्सी से उठकर खड़ी होकर पलटी थी। वो और कल्ब मोमिन बिलमुकाबिल थे और कल्ब मोमिन ने 1 सेकंड से भी कम वक्त लिया था उसे पहचानने में। उसने वो हाथ पीछे कर लिया था जिससे वो कागजात दाऊद की तरफ बढ़ा रहा था और उसने एक नजर दाऊद को देखा था जिसका रंग इस वक्त फक हो चुका था।
وہ جس بلا کو ٹالنے کی کوشش کر رہا تھا وہ نہیں ٹلی تھی۔ تم کس لیے آئی ہو یہاں؟ تمام ادب لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے قلب مومن نے بے حد تیز آواز میں سیدھا مومنہ ہی سے کہہ دیا تھا، آپ سے معذرت کرنے، اس دن جو ہوا تھا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مومنہ نے اس کے لہجے کی رختگی کو نظر انداز کیا تھا اور مدھم آواز میں اس کو مدعا بتایا تھا۔ معذرت کرنے؟ کس چیز کی معذرت کرنے؟ میڈم، یہ دروازہ دیکھ رہی ہیں؟ اسے کھولیں اینڈ گیٹ لاسٹ۔ یہ میرا آفس ہے، تمہارے باپ کا آفس نہیں ہے۔ قلب مومن نے جو جواب دیا تھا، مومنہ کو لگا تھا اس کا چہرہ سرخ ہوا ہوگا۔ وہ اس کی تذلیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ میں واقعی شرمندہ ہوں اور آپ سے معذرت کرنا چاہتی ہوں۔ وہ ڈھیٹ نہیں تھی، بے شرم بھی نہیں تھی، مگر زندگی تھی اور وہ مجبوری بھی تھی جو اس کے پیروں اور ہاتھوں کو ایک ہی رسی سے باندھے ہوئے تھی۔ قلب مومن اس بار اس پر دھاڑا تھا۔ تمہیں سنائی نہیں دے رہا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ گیٹ لاسٹ، اور دوبارہ مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ اور تم، یہ آخری بار ہے کہ میرے آفس میں نظر آ رہی ہے۔ یہ تمہاری جو کوئی بھی ہے اس آفس میں نظر نہیں آنی چاہیے۔ اگلی بار یہ آفس میں آئے گی تو پھر صرف یہ نہیں جائے گی، تم بھی جاؤ گے۔ مومن نے آخری چند جملے داؤد سے کہے تھے بے حد درشت لہجے میں، اور پھر کاغذ اس کی ٹیبل پر پھینکنے والے انداز میں اچھال کر وہ کمرے سے نکل گیا تھا۔ مومنہ داؤد سے نظریں نہیں ملا سکی، نہ ہی داؤد ملا سکا تھا۔ ایک عجیب سا سناٹا تھا اس آفس میں بھی اور مومنہ سلطان پر بھی۔ ذلت اس وقت اس کے سامنے اتنی چھوٹی چیز ہو گئی تھی کہ اسے اس کی پرواہ نہیں رہی تھی۔ پرواہ اگر کسی چیز کی رہ گئی تھی تو وہ جہانگیر تھا۔ میں نے بتایا تھا تمہیں، داؤد نے جیسے صورتحال سنبھالنے کی کوشش کی تھی۔ ہاں، اور مجھے افسوس ہے میری وجہ سے تمہیں یہ سب کچھ سننا پڑا۔ اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے اس نے داؤد سے نظریں چرائی تھیں۔ آنکھوں میں پانی تھا اور یہ آنسو ہی وہ کسی کے سامنے بہانا نہیں چاہتی تھی۔ مجھے اپنی پرواہ نہیں ہے مومنہ، مگر داؤد نے کہہ کر بات ادھوری چھوڑی تھی۔ مومنہ سر ہلا کر رہ گئی۔ جہانگیر کے لیے آئی تھی۔ اس نے عجیب بے ربطی سے یہ جملہ بولا تھا، تم جہانگیر کے لیے پریشان مت ہو، جو بھی ہوا میں کروں گا۔ کچھ لوگوں سے کہا ہے میں نے تمہارے لیے، کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ وہ یہ نہ بھی بتاتی تو بھی داؤد کو اندازہ تھا اسے اس طرح اس فلم میں کام مانگتے اور اس کے لیے قلب مومن جیسے شخص کے سامنے ناک رگڑنے کے لیے کون سی ضرورت مجبور کر رہی تھی۔ مومنہ نے مزید کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ خاموشی سے وہاں سے نکل آئی تھی، اس بے حد مختلف انداز میں ڈیکوریٹڈ اسٹوڈیو اور آفس سے جس کا مالک اس وقت مومنہ سلطان کی زندگی کا واحد قابل نفرت شخص تھا۔ کبوتروں والی وہ حویلی ہمیشہ کی طرح پرسکون خاموش تھی، سائیکوانالسٹ کے اس کاؤچ کی طرح جس پر بیٹھ کر انسان اپنا اندر کھوجنے، اپنے بوجھ اتارنے آتا ہے اور ہلکا پھلکا ہو کر جاتا ہے۔ مومنہ دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی تھی، کسی سے اجازت لیے بغیر۔ اس حویلی کا دروازہ اسی طرح کھلا ملتا تھا وہاں آنے والے ہر شخص کو، اور وہاں آنے والے زیادہ تر آرٹ سکولز کے اسٹوڈنٹس ہوتے تھے جو اپنی فرصت کے چند گھنٹے وہاں اپنی مرضی سے آ کر گزارتے تھے۔ اسے کام میں ماسٹر ابراہیم کے ساتھی اور مددگار بن کر جو ماسٹر ابراہیم نے کرنے کا بیڑا اٹھایا تھا۔ حویلی کا دروازہ کھلتے ہی سامنے وہ فوارے والا چھوٹا سا صحن تھا جو ہر وقت کبوتروں سے بھرا رہتا تھا، اور ان کی عجیب خصوصیت یہ تھی کہ وہ وہاں آنے والوں سے ڈر کر نہیں اڑتے تھے، اپنی جگہ پر ہی جمے بیٹھے رہتے یا چلتے چلتے کچھ آگے سرک جاتے، یوں جیسے گزرنے والوں کو راستہ دے رہے تھے۔ پانی کے اس چھوٹے سے فوارے کے گرد بنی حوض میں جو اس صحن کے بیچوں بیچ لگا ہوا تھا، اب بھی پانی موجود تھا اور بے حد صاف رکھنے کی کوشش کی گئی تھی اسے۔ اس کے باوجود کہ وہ پانی پینے کے لیے اڑ کر اس حوض کے گرد بنی اس 4 انچ چوڑی دیوار پر بیٹھنے والے کبوتروں کی بیٹ سے روز گندی ہوتی تھی، اور ماسٹر ابراہیم اسے روز صاف کرتے تھے تاکہ کبوتروں کو صاف اور شفاف پانی ملے پینے کے لیے۔ دانا چگنے کے لیے جگہ جگہ بیٹھے ہوئے کبوتروں کے بیچوں بیچ گزرتے ہوئے مومنہ سلطان کو عجیب سا سکون ملا تھا، اور ہمیشہ ملتا تھا۔ وہ اپنی زندگی شور شرابے سے بھاگتی، جب بھی یہاں آتی تھی کچھ دیر کے لیے سب دکھ جیسے ٹھہر جاتا تھا۔ وہاں بکھری خاموشی اس کے اندر کا سارا شور جیسے سپنج کی طرح جذب کر لیتی تھی۔ حویلی کے کھلے برآمدے میں ماسٹر ابراہیم فرش پر پڑی اس دری پر اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھے ہوئے اپنے کام میں مصروف تھے۔ انہوں نے حویلی کے کھلنے والے دروازے پر
सर उठा कर अंदर आने वाले को देखा था, ना ही कबूतरों के बीचों बीच से गुजरने वाली मोमिना के पैरों की चाप ने उन्हें मतवज्जा किया था। वो सर झुकाए बेहद इन्हिमाक से कुरान पाक के उस नुस्खे की जिल्द साजी करने में मसरूफ थे जो उनके सामने पड़ा हुआ था। अस्सलाम वालेकुम मास्टर साहब। मोमिना ने बरामदे की 2 सीढ़ियां चढ़ते हुए मध्यम आवाज में उन्हें सलाम किया था और फिर अपना बैग दरी पर एक कोने में रख दिया, अपनी मखसूस जगह पर, जहां फर्श पर ही वो छोटी सी डेस्क रखी थी जिस पर वो काम किया करती थी। वालेकुम अस्सलाम। अरे मोमिना, इस बार बड़े दिनों के बाद आई तुम। मास्टर इब्राहिम ने बिलाखिर सर उठाकर बेहद खुश दिली से उसका इस्तकबाल किया था। मोमिना तब तक मैकेनिकी अंदाज में बरामदे में जगह जगह दीवारों के साथ पड़े बहुत सारे खुले खानों वाली शेल्फों में से एक के अंदर मौजूद एक कुरान पाक निकाल रही थी। एक सीरियल में काम मिल गया था मास्टर साहब। शेल्फ के खाने से उस कुरान पाक को बेहद एहतियात से लाकर अपनी जगह पर आने और जमीन पर पड़ी उसी फर्शी डेस्क पर उस कुरान पाक को रखते हुए मोमिना ने मास्टर इब्राहिम को जवाब दिया, उनकी तरफ देखे बगैर, उनसे नजरें मिलाए बगैर। वो इस वक्त जिस ज़हनी कैफियत में वहां आई थी, नहीं चाहती थी कोई उसे पहचाने। अरे माशाल्लाह, सीरियल का काम मिल गया, मास्टर इब्राहिम ने बेसाख्ता उससे कहा और उनके इन अल्फाज पर वो यकदम जैसे रंजीदा हुई थी। माशाल्लाह ना कहें मास्टर साहब। मास्टर इब्राहिम ने जैसे हैरान होकर उसे देखा था। वो कुरान पाक के उस नुस्खे का काम खत्म कर चुके थे जिसका काम वो कर रहे थे। तुम्हारी ख्वाहिश थी सीरियल में काम करने की, तुमने दुआ करवाई थी। उन्होंने मोमिना सुल्तान का चेहरा बगौर देखा था जो सर झुकाए अब उस कुरान पाक को अपनी डेस्क पर रखे बैठी थी। हाँ, दुआ करवाई थी, मगर आप माशाल्लाह ना कहें, मुझे शर्म आती है। किससे? मास्टर इब्राहिम ने जैसे हैरान होकर उसे देखा था। अल्लाह के अलावा किससे आएगी मास्टर साहब? उसने उन्हें देखे बगैर सर झुकाए अब वो कागज खोल लिया था जिस पर वो काम करने वाली थी। उसका कलम और रोशनाई की दवात उसके डेस्क के पास पड़े थे। मास्टर इब्राहिम को यकदम समझ आ गई थी कि उसका इशारा किस तरफ था। रिस्क देता है ये काम भी, रिस्क के लिए ही कहा है माशाल्लाह। उन्होंने मध्यम आवाज में मोमिना से कहा था। वो इतने सालों से उनके पास आ रही थी। वो उसकी जिंदगी के हर इम्तिहान, हर आजमाइश से बखूबी वाकिफ थे। आप नेक हैं, आप जो चाहे कह सकते हैं। वो उनकी बात पर बेसाख्ता बोली थी और वो हंस पड़े थे। तुम भी नेक हो बेटा। उनकी बात पर मोमिना ने कलम हाथ में पकड़े गहरा सांस लेते हुए पहली बार सर उठाकर उन्हें देखते हुए कहा, मैं नेक होती आपकी तरह तो यहां ये काम कर रही होती, सारी दुनिया से कट कर, छुप कर। उसने डेस्क पर रखे उस कागज की तरफ हाथ से इशारा किया था जिस पर उसने अभी काम शुरू करना था। वो उसकी बात पर मुस्कुराए थे। ये भी तो कर रही हो, उन्होंने उसे जताने वाले अंदाज में कहा था। मगर सिर्फ ये नहीं कर रही ना, और कर भी रही हूं तो अपने सुकून, अपने लालच के लिए कर रही हूं। वो अब कागज पर उस कुरान पाक के उन शुरू के सफ़ात को लिख रही थी जिस पर उस बोसीदा कुरान पाक की इब्तिदाई तहरीर थी। वो वहां पहली बार आर्ट स्कूल के किसी स्टूडेंट के साथ आई थी जो मास्टर इब्राहिम की उस हवेली के बारे में जानता था जहां लोग अपने बोसीदा और मुरम्मत तलब कुरान पाक के नुस्खे देकर जाया करते थे। और वहां मास्टर इब्राहिम आर्ट स्कूल के बहुत सारे स्टूडेंट्स की रजाकाराना मदद के साथ फट जाने वाले सफ़ात और मिट जाने वाले अल्फाज को खत्ताती के अंदाज में लिखवा कर कुरान पाक के उन नुस्खों को दोबारा जिल्द करके मुरम्मत किया करते थे। वो वहां ये काम कई सालों से कर रहे थे। पहले अकेले किया करते थे, अब कई नौजवान वहां आकर शौकिया और जज्बे के साथ ये काम करते थे। खास तौर पर खत्ताती से मुंसलिक स्टूडेंट्स और मोमिना सुल्तान का उस जगह से तारुफ भी ऐसे ही हुआ था। और अब वो मुसलसल वहां आने वाले अफराद में शामिल थी जो अपनी सहूलत के औकात में वहां आकर मास्टर इब्राहिम की मदद किया करते थे। ये मोमिना सुल्तान के साथ अपने उस टूटे हुए ख्वाब के साथ आज भी जुड़े रहने का जरिया था जो आर्ट स्कूल में आर्ट की डिग्री करने की सूरत में कभी उसने देखा था। वो खत्तात बनना चाहती थी, खत्ताती करना चाहती थी, और बचपन से उसका अगर कोई शौक था तो यही था। उसके बावजूद कि वो एक फिल्मी घराने से ताल्लुक रखती थी जहां बाप एक फिल्म मेकअप आर्टिस्ट था और माँ सुरैया रेडियो से मुंसलिक रहने वाली एक सिंगर और वीओ आर्टिस्ट। मगर मोमिना को एक्टिंग में दिलचस्पी थी, न गाने में, न ही फिल्म से मुंसलिक किसी और चीज में। उसे खत्ताती का शौक था।
और इस शौक को बढ़ावा देने में सुल्तान और सुरैया दोनों का हाथ था। ये उनके भी अच्छे वक्तों का ख्वाब था जब वो मोमिना को खत्तात बनाना चाहते थे, मगर आर्ट स्कूल में पढ़ाकर फिर बाहर के किसी मुल्क में भेजकर बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा कर मोमिना के लिए उन्होंने ये कभी सोचा ही नहीं था कि वो जहांगीर की तरह फिल्म की फील्ड में आती, हीरोइन बनती। और इसकी वजह सुल्तान था या हुस्न जहां, ये फैसला करना कभी कभार मोमिना सुल्तान को मुश्किल हो जाता। मगर जिंदगी अपने फैसलों, अपने ख्वाबों और अपनी ख्वाहिशात के ताबे नहीं होती। मोमिना सुल्तान की जिंदगी भी नहीं थी। वो जहांगीर के गुर्दों की बीमारी का पता चलने के बाद अपनी तालीम छोड़कर उसका इलाज करने के जुनून में अदाकारा बनी थी, और आर्ट स्कूल के ख्वाब के साथ ही उसने जिंदगी में और भी बहुत कुछ छोड़ दिया था, क्योंकि उसे अचानक पता चल गया था कि आगे कुछ भी नहीं है। जो भी अच्छे दिन उन्होंने कभी गुजारे थे वो पीछे रह गए थे, और अब वो जिंदगी में कुछ बहुत बड़ा काम भी कर लेती तो वो सिर्फ जहांगीर का इलाज कर लेना था। जहांगीर कैसा है? मास्टर इब्राहिम ने मौजूए गुफ्तगू यकदम बदला था। दूसरा गुर्दा भी फेल हो रहा है उसका। वो एक लंबी खामोशी के बाद काम करते करते बोली थी, मैं अभी पहले के लिए भी पैसे जमा नहीं कर पाई। मास्टर साहब, मुझे लगता है मैं आधी पागल हो गई हूँ, बाकी की हो जाऊंगी। उसके अंदर का लावा जैसे फट पड़ा था, और आंसुओं के सैलाब के साथ। जो रिस्क कमा रही हूं वो कमाना नहीं चाहती, जो कमा रही हूं उससे कोई मसला हल नहीं हो रहा। जो चाहती हूं वो मिलता नहीं, जो मिलता है वो चाह नहीं बनता। उसने सर झुका लिया था, फिर आस्तीन से अपनी आंखें और चेहरा रगड़ा। मैं कुछ करता हूं तुम्हारे लिए। मास्टर इब्राहिम बेख्तियार परेशान हुए थे। उन्होंने मोमिना को इतना डिस्टर्ब कभी नहीं देखा था। आप बस दुआ करें मैं इस आजमाइश से निकल जाऊं, ये खत्म हो जाए। उसने जवाबन उनसे कहा, आमीन। मास्टर इब्राहिम ने बेसाख्ता कहा, मेरा गुर्दा लग सकता ना तो मैं अपने दोनों गुर्दे उसे दे देती। वो जीना चाहता है, मैं जीना नहीं चाहती। उसके लहजे में आज कुछ ऐसा था जो मास्टर इब्राहिम को बुरी तरह परेशान कर रहा था। अल्लाह की जात से इतनी मायूसी ठीक नहीं मोमिना। उन्होंने जैसे उसे तसल्ली देने की कोशिश की थी। अल्लाह से तो मायूस नहीं हूं, दुनिया से हूं, लोगों से हूं, उसने जवाबन कहा था। अल्लाह की दुनिया है बेटा, अल्लाह के लोग हैं। मास्टर इब्राहिम ने जैसे उसे एक बार फिर समझाया। हाँ, सब अल्लाह के हैं, बस एक मोमिना अल्लाह की नहीं है ना। उसने आंसू साफ कर लिए थे। वो अब दोबारा काम शुरू कर चुकी थी। मास्टर इब्राहिम उसे इस बार कुछ नहीं कह सके थे। वो खामोशी से उसका झुका हुआ सर देखते रहे। वो अब काम में मसरूफ थी, ये जानने के बावजूद कि वो उसे देख रहे थे। मगर जी हल्का करना था, वो हो गया था उसका। ये आंसू वो न सुरैया के सामने बहा सकती थी, न जहांगीर के। और अक्सा को उसकी बात समझ ही नहीं आती थी जब वो अदाकारी के हवाले से वो बातें करती जो वो मास्टर इब्राहिम के सामने कर रही थी, और वो समझ रहे थे। मैंने कभी तुम्हें ऐसे शिकवा करते नहीं देखा मोमिना। मास्टर इब्राहिम ने लंबी खामोशी के बाद इस बार बड़ी संजीदगी से उससे कहा था, आज उस रिज्क के लिए किसी के हाथों जलील होकर आई हूं जिसके लिए आप माशाल्लाह कह रहे थे। मोमिना उनसे ये जुमला बोलना चाहती थी लेकिन बोल नहीं सकी। उसने सर उठाकर मास्टर इब्राहिम को देखा, फिर अजीब बेबसी से मुस्कुराई। आपसे कहा ना, मैं पागल हो रही हूं। इससे पहले कि मास्टर इब्राहिम कुछ कहते, हवेली का दरवाजा खोलकर एक और लड़की अंदर सहन में दाखिल हुई थी, और मोमिना और मास्टर इब्राहिम बेख्तियार उसकी तरफ मतवज्जा हो गए थे। वो भी वहां काम करने वालों में से थी। एक हल्की टी शर्ट और जीन्स में मलबूस बेहद मॉडर्न हुलिये में, लेकिन सर के गिर्द एक हिजाब ओढ़े। मास्टर इब्राहिम के पास हर तरह के स्टूडेंट आते थे, हर हुलिये में, मगर उस कॉज के लिए सबका जज्बा एक जैसा था, या फिर वो उस जगह का असर था। अपने जूते उतारते हुए वो लड़की अब मास्टर इब्राहिम को सलाम कर रही थी, और साथ बमुश्किल उस हिजाब को गिरह लगाकर संभाल रही थी जो उसने शायद सिर्फ ये काम करते वक्त ही ओढ़ा होगा जिंदगी में। मौजूए गुफ्तगू वहीं बदल दिया था मास्टर इब्राहिम ने, और मोमिना ने अपना झुका हुआ सर कुछ और झुकाकर अपनी सुर्ख आंखों को उस लड़की से छुपाया था। कल्बे मोमिन फिल्म्स नहीं बनाता, जैसे अपने हाथों से मुजस्सिमे तराशता है, जिन्हें वो सिनेमा जाने वाली ऑडियंस के दिलों और जहनों में समा देता है।
वो अपनी हीरोइंस को ऑब्जेक्ट्स के तौर पर पेश करता है, और एक फेमिनिस्ट के तौर पर यह मेरी उससे एक फिल्म डायरेक्टर के तौर पर वाहिद शिकायत है। उसकी दीवा उसकी फिल्म में हीरो के सामने खिलौने से ज्यादा हैसियत और अहमियत नहीं रखती। अपने सारे ग्लैमर और सहर से सिनेमा जाने वालों को सहरजदा करने और साल की सबसे बड़ी कमर्शियल हिट देने के बावजूद टीना कल्बे मोमिन के ऑफिस में मैगजीन के एक आर्टिकल का आखिरी पैराग्राफ पढ़ रही थी जब अपनी ऑफिस चेयर में झूलते हुए मोमिन ने उसे टोका था। रिव्यूअर कौन है? उसका लहजा बेहद तीखा था। सदफ सहर। टीना ने इस मशहूर ब्लॉगर और फिल्म रिव्यूअर का नाम लिया जो सोशल मीडिया की रिव्यू क्वीन मानी जाती थी। आखिरी चंद जुमलों के अलावा तो बहुत अच्छा रिव्यू दिया है उसने हमें और हमारी फिल्म को। टीना ने उसके तासुरात जैसे पढ़ने की कोशिश की जो अच्छे नजर नहीं आ रहे थे। आखिरी चंद जुमले भी क्यों लिखे हैं इस आर्टिकल और वेबसाइट में? जब हम 5 स्टार रिव्यू के लिए पे कर रहे हैं तो वो कैसे इस तरह के कमेंट्स कर सकती है मेरे और मेरी फिल्म के बारे में? कल्बे मोमिन वाकई खफा था। मेरी बात हुई थी सदफ से। वो कह रही थी जरा बैलेंस रखने के लिए आखिर में ये चंद लाइंस शामिल की हैं। सारी तारीफें ही हो तो फिर पढ़ने वाले शुबा करते हैं कि पैसे देकर रिव्यू लिखा है। टीना ने वजाहत दी। वो पिछले 1 घंटे से मुख्तलिफ मैगजीन्स और वेबसाइट्स पर कल्बे मोमिन की फिल्म के बारे में आने वाले मुख्तलिफ तबसरे उसे पढ़ पढ़कर सुना रही थी, और उसमें पेड और अनपेड दोनों तरह के तबसरे थे। और अब सदफ सहर का वो रिव्यू कल्बे मोमिन को जैसे लड़ गया था। ये उनका मसला है, हमारा नहीं। हमारा मसला ये है कि हम अगर एक वेबसाइट को पैसे देकर एक रिव्यू लिखवा रहे हैं तो वो हमारे खिलाफ एक लाइन भी कैसे लिख सकते हैं? कल्बे मोमिन ने हमेशा की तरह दो टोक अंदाज में कहा। मैं दोबारा बात करती हूँ सदफ से और देखती हूँ इसका क्या हल निकाला जा सकता है, टीना ने मदाफियाना अंदाज में कहा। इससे पहले कि कल्बे मोमिन उसे कुछ कहता, दरवाजा खोलकर यकदम नेहा अंदर आई थी। हेलो। उसने दरवाजे में खड़े खड़े गर्दन अंदर करते हुए मोमिन की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल की थी। ओह हेलो। मोमिन उसे देखकर जवाबन मुस्कुराया। टीना ने बाहर जाते हुए अंदर आती हुई नेहा से हेलो हाय की और कल्बे मोमिन टेबल पर पड़ा अपना लैपटॉप बंद करने लगा था। मैं बस 2 मिनट में फारिग होता हूं, फिर चलते हैं। मोमिन ने तेजी से अपनी स्क्रीन पर खुली हुई मुख्तलिफ विंडोज बंद करना शुरू कर दी थी। मुझे असल में तुमसे बड़ी जरूरी बात करनी थी आज। नेहा ने उसकी बात के जवाब में किसी तमहीद के बगैर अपने मुद्दा पर आते हुए कहा। कल्बे मोमिन ने लैपटॉप बंद करते हुए चौंक कर उसे देखा। हाँ करो। तुमसे जूफी के बारे में बात करनी थी। कौन जूफी? कल्बे मोमिन बेख्तियार उलझा। यार वो दोस्त जिसे मैं तुम्हारी पार्टी में साथ लाई थी और तुमसे मिलवाया था, वो स्मार्ट हैंडसम गुड लुकिंग मॉडल। नेहा ने उसे तफसीलात देकर जैसे उसकी याददाश्त बहाल करने की कोशिश की। कल्बे मोमिन को यकदम वो याद आया था। ओह अच्छा, वो लड़का, उसके बारे में क्या बात करनी थी? मोमिन ने अब कुछ हैरानी से कहा था। वो भी तुम्हारी फिल्म के लिए ऑडिशन देना चाहता है, नेहा ने बेसाख्ता कहा। मेल लीड तो मैं फाइनल कर चुका, कल्बे मोमिन ने बेसाख्ता कहा। तो किसी और रोल के लिए देख लो उसे, नेहा ने फौरन से बेशतर कहा। ही इज सो कीन टू वर्क विद यू, और मैंने वादा भी किया है उससे। कल्बे मोमिन ने नेहा को बगौर देखते हुए कहा। उसने बहुत ज्यादा मुतासर नहीं किया मुझे। नेहा ने उसकी बात पर कुछ खफगी से कहा। तुम क्या बात कर रहे हो? इतनी ऑफर्स आ रही हैं उसके पास, तो फिर क्या मसला है? वो करे उन ऑफर्स को कबूल। मोमिन ने जवाबन कहा था। वो तुम्हारा फैन है और तुम्हारे साथ काम करना चाहता है। और मुझे नहीं पता मोमिन, मैंने वादा किया है उससे, तुम्हें उसके लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा अब, नेहा ने बड़े नाज से ठिलाते हुए उससे कहा था। मोमिन तब तक अपना बैग बंद करके खड़ा हो चुका था। फिलहाल तो घर चलते हैं, तुम्हें दादा से मिलवाना है, फिर बाद में देखूंगा कुछ हो सकता है या नहीं। मगर मुझे औरतों को सीढ़ी बनाकर आगे बढ़ने वाले मर्द अच्छे नहीं लगते, उसने उठते उठते नेहा से कहा था। शायद उसे जूफी के लिए नेहा की वो वकालत अच्छी नहीं लगी थी। What do you mean? बेस्ट फ्रेंड है वो मेरा, नेहा ने जैसे एहतजाज किया था। मगर मोमिन तब तक अपना बैग उठाए ऑफिस से बाहर निकल चुका था।
وہ کچھ دل ملائے ہوئے انداز میں اس کے پیچھے آئی تھی، اس کے باوجود کہ اسے یقین تھا قلب مومن اسے انکار نہیں کر سکتا تھا، اور اب وہ اس فلم میں زوفی کے لیے کوئی نہ کوئی جگہ ضرور نکالے گا۔ انٹیریئر چینج کیا ہے تم نے؟ اس اپارٹمنٹ میں داخل ہوتے ہی نیہا نے جیسے کچھ چونک کر اس سے کہا تھا۔ اس کے لاؤنج کی دیواروں پر بھی وہ نیوڈ پینٹنگز اور وہ ریاں مجسمے غائب تھے جو وہاں چند دن پہلے موجود تھے اور جو قلب مومن کے ایستھیٹکس کا اظہار تھے۔ کچھ دنوں کے لیے ہٹایا ہے انہیں، قلب مومن نے جواباً اس سے کہتے ہوئے اپنا بیگ لاؤنج میں رکھا۔ کیوں؟ نیہا حیران ہوئی تھی، کچھ زیادہ ہی نیوڈ تھا سب کچھ۔ مومن نے جواباً مسکرا کر عجیب نادم انداز میں کہا، تو کیا ہوا؟ آرٹ تھا۔ نیہا جیسے اس کے انداز پر حیران ہوئی تھی۔ دادا ہیں ابھی یہاں، تو بس جب تک وہ یہاں ہیں میں یہ سب ان کے سامنے نہیں رکھ سکتا۔ مومن نے بالآخر اسے اصلی وجہ بتائی۔ کنزرویٹو ہیں وہ، برا بناتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں۔ نیہا نے بے ساختہ کہا۔ نہیں، مومن نے مختصر کہا۔ تو پھر؟ وہ حیران ہوئی۔ کیلی گرافی کرتے ہیں وہ قرآن پاک کی آیات، تو بس میں نے سوچا شاید انہیں برا نہ لگے۔ مومن نے جیسے وضاحت دی تھی جو وہ دینا نہیں چاہتا تھا، اور تبھی یکدم اس نے دادا کو لاؤنج میں آتے دیکھا جنہیں شکور بلانے گیا تھا۔ السلام علیکم۔ اس سے پہلے کہ وہ ان سے کچھ کہتا انہوں نے خوش دلی سے سلام کیا تھا۔ نیہا نے جواباً وعلیکم السلام کہتے ہوئے مومن کو دیکھا، یوں جیسے یہ جاننا چاہ رہی ہو کہ اب آگے کیا کہیں۔ دادا یہ نیہا ہے میری کلوز فرینڈ، اور نیہا یہ میرے دادا ہے۔ مومن نے دونوں کا تعارف کروایا تھا۔ عبداللہ نے اس لڑکی کو بغور دیکھا جس کا تعارف مومن کروا رہا تھا۔ وہ پہلی لڑکی تھی جسے مومن نے ان سے متعارف کروایا تھا۔ ان کے سلام کا جواب دیتے ہی نیہا نے بے اختیار ان سے کہا، مومن بتا رہا تھا آپ کیلی گرافی کرتے ہیں، بڑی تعریف کر رہا تھا آپ کی۔ اس کے جملے پر عبداللہ اور قلب مومن نے بے اختیار ایک دوسرے کو دیکھا، اور جیسے دونوں نے ہی بیک وقت نظریں چرائیں۔ پھر عبداللہ نے نیہا سے کہا، مومن بھی تو کرتا ہے کیلی گرافی؟ نیہا کو جیسے کرنٹ لگا۔ سیریسلی؟ اس نے مومن کو یوں دیکھا جیسے اس نے یہ راز بتا کر کوئی گناہ کیا تھا۔ کیلی گرافی آنے اور کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے، میرے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہوتا کہ میں کیلی گرافی کروں، مومن نے بے ساختہ نادم انداز میں کہا، یوں جیسے وہ اس انکشاف کے ہونے پر پریشان ہوا تھا۔ نہیں بھی کرے تو بھی تم نے سیکھی تو ہے نا؟ نیہا اب بھی متاثر تھی۔ ہاں، اور وہ پیدائشی خطاط ہے بیٹا، اللہ تعالیٰ نے اس ہنر سے نوازا ہے اسے۔ عبداللہ نے بے حد فخری انداز میں جیسے نیہا کو بتایا تھا، اور مومن کی ندامت میں اور اضافہ کیا تھا۔ بچپن کا شوق تھا دادا، بچپن میں ہی چلا گیا۔ اس نے موضوع گفتگو بدلنے کی کوشش کی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا نام لکھنے والے ہاتھ اللہ کا نام لکھنا چھوڑ تو سکتے ہیں، بھول نہیں سکتے۔ تم جب بھی خطاطی کرو گے بہت اچھی کرو گے، عبداللہ نے جواباً اس سے کہا تھا۔ نیہا اس ساری گفتگو کے دوران کسی خاموش تماشائی کی طرح کھڑی رہی تھی۔ میں کپڑے بدل لوں پھر چلتے ہیں۔ ایک لمحے کی کچھ عجیب سی خاموشی کے بعد مومن نے یکدم دادا کی بجائے نیہا سے کہا، اور کمرے سے نکلنے ہی والا تھا جب اس نے نیہا کو کہتے سنا، دادا یہ سٹار ڈائریکٹر ہے، کیلی گرافی سٹارڈم تھوڑی دے گی اسے، آپ نے اس کی فلمز دیکھی ہیں؟ مومن بے اختیار پلٹا اور پچھتایا تھا۔ جو موضوع گفتگو بدلنے کے لیے وہ وہاں سے جا رہا تھا وہ بڑے خطرناک موڑ پر آ گیا تھا۔ نہیں، میں نے نہیں دیکھی، اس نے عبداللہ کو مدھم آواز میں کہتے سنا۔ اوہ، یو مسٹ واچ دیم، نیہا بے حد ایکسائٹڈ انداز میں کہہ رہی تھی۔ مومن عورت کو جس طرح اسکرین پر پیش کرتا ہے، دیٹس آسم، ڈریم ویمن بنا دیتا ہے وہ اپنی ہیروئن کو، دیوا، سٹار۔ نیہا بولتی جا رہی تھی اور عبداللہ خاموشی سے سن رہے تھے، اور پھر انہوں نے گردن موڑ کر اس دروازے کو دیکھا تھا جس پر ہاتھ رکھے مومن کھڑا تھا، یوں جیسے وہ اب بھی جانتے تھے کہ وہ وہیں تھا۔ ان کی آنکھوں میں کچھ ایسی چیز جھلکی تھی کہ وہ وہاں کھڑا نہیں رہ سکا تھا۔ پلٹ کر دروازہ کھول کر وہ وہاں سے نکل آیا تھا۔
مجھے سارا اسکرپٹ یاد ہو گیا ہے، جہانگیر نے فاتحانہ انداز میں مومنہ سے کہا۔ وہ اس ڈرامے کا اسکرپٹ پڑھ رہا تھا جو مومنہ کر رہی تھی، اور وہ کچھ دیر پہلے بنی چائے اور بسکٹ لیے اس کے پاس آ کر صحن کی چارپائی پر بیٹھی تھی جس پر وہ نیم دراز تھا۔ اچھا سناؤ پھر۔ مومنہ نے مسکرا کر جواباً اس کے ہاتھ سے اسکرپٹ لیا اور آلتی پالتی مار کر چارپائی پر بیٹھ گئی۔ سین نمبر؟ جہانگیر بھی فوراً تیار ہوا تھا۔ سین نمبر 13 نہیں 18، ہیرو نائل اور آبگینے کا سین۔ مومنہ نے چیلنج کرنے والے انداز میں اسکرپٹ کے صفحے الٹتے پلٹتے اس سے کہا۔ ایک لمحے سے بھی پہلے جہانگیر نے کھٹ سے ہیرو نائل کا ڈائلاگ دہرایا تھا۔ ارے تم غصہ کیوں کھا رہی ہو؟ وہ کہہ کر رکا۔ پھر اس نے مومنہ سے پوچھا، ہیروئن کے بھی سنا دوں؟ چلو ہیروئن کے میں سناتی ہوں، تم بس ہیرو کے بولو۔ چائے میں بسکٹ ڈبو کر کھاتے ہوئے مومنہ نے اس سے کہا اور ساتھ ہی اگلا ڈائلاگ دہرایا۔ غصہ کھانے والی بات ہے، خوبصورت لگ رہی ہو۔ بکو مت، تعریف کروں تو غصہ نہ کروں تو غصہ؟ اب مجھے بھی غصہ آنے لگا ہے تم پر، تو ٹھیک ہے ختم کرو یہ سب کچھ۔ عائزہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے میرا، تمہارا نہیں ہے اس کا ہے، وہ بھی نہیں ہے۔ بھائی ہونا پھر تم اس کے، وہ تو تمہارا ہوں اسکرپٹ میں۔ جہانگیر روانی سے ہیرو کے ڈائلاگز طوطے کی طرح دہراتے ہوئے بالآخر ڈائلاگ بھولا اور اس نے اگلا جملہ اپنے پاس سے بولا، اور مومنہ نے ہاتھ میں پکڑا اسکرپٹ بے اختیار اس کے کندھے پر مارتے ہوئے اس سے کہا، بھول گئے نا؟ جہانگیر جواباً فاتحانہ انداز میں ہنسا تھا۔ یہ ان دونوں کا بہت پرانا کھیل تھا، اسکرپٹ کھیلنا، جو وہ ایک بار پھر سے کھیل رہے تھے، اور اب ڈائلاگز بھول جانے پر ہنس ہنس کر دوہرے ہوتے جا رہے تھے بچوں کی طرح۔ کیا ہوا ہے تم دونوں کو؟ کس بات پر ہنس رہے ہو؟ سریا بالکل اسی وقت اندر کمرے سے نکلی تھی اور اب ان دونوں کو یوں ہنستے دیکھ کر ہکا بکا ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ مومنہ کچھ کہتی اس کا فون بجنے لگا تھا۔ اپنی ہنسی پر جیسے کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہوئے مومنہ نے فون دیکھا، وہ اقصیٰ کی کال تھی۔ تمہیں تو لگتا ہے داؤد نے پہلے ہی بتا دیا ہے، اس کی آواز سنتے ہی اقصیٰ نے کہا تھا۔ کیا؟ مومنہ حیران ہوئی تھی۔ تمہارے آڈیشن کا؟ کیسے آڈیشن کا؟ مومنہ مزید حیران ہوئی تھی۔ تم ہنس رہی تھی تو میں سمجھی تمہاری بات ہوئی ہے اس سے، بہت بڑی خوشخبری ہے تمہارے لیے، لاہور جا رہی ہو تم۔ اقصیٰ ایکسائٹڈ انداز میں اسے بتانے لگی تھی، داؤد نے تمہاری شو ریل اور قلب مومن کے فلم کے لیے ہونے والے آڈیشن کی فوٹیج بھیجی تھی کسی کو۔ ہالی ووڈ کی کسی فلم کی کاسٹنگ ہو رہی ہے یہاں، اور پاکستان میں ہی شوٹنگ ہونی ہے اس کے کچھ حصے کی۔ تمہیں آڈیشن کے لیے بلوایا ہے ان لوگوں نے تمہاری شو ریل دیکھ کر، تو بس تم تیاری پکڑو لاہور کی۔ چند لمحوں کے لیے مومنہ کو جیسے اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی۔ تم مذاق کر رہی ہو؟ اس نے کہا تھا۔ یار مذاق کروں گی تم سے؟ سیٹ پر بیٹھی ہوئی ہوں اور خوشی سے بے قابو ہو کر تمہیں فون کر رہی ہوں۔ اقصیٰ نے اسے ڈانٹا تھا۔ تم ہالی ووڈ کی فلم کے آڈیشن کی بات کر رہی ہو؟ مومنہ کو لگا اس نے کچھ غلط سنا تھا۔ ہاں یار، امریکہ اور پاکستان میں شوٹنگ ہے اس کی، اور شوٹنگ ہے بھی جلدی۔ پہلے کچھ انڈین ایکٹرز کو لیا ہوا تھا انہوں نے، لیکن ویزا پرابلمز ہو رہے ہیں انہیں، تو فوری طور پر یہاں کاسٹنگ کر رہے ہیں۔ اقصیٰ دوسری طرف سے کہہ رہی تھی، لیکن مومنہ جہانگیر کے تاثرات دیکھ رہی تھی، جو ہالی ووڈ اور آڈیشن کے لفظ اس کی زبان سے سن کر اس وقت یکدم ہی بے حد پرجوش ہو گیا تھا۔ تو اب مومنہ کو اب بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے۔ بس تو تیاری کرو، داؤد بھی کال کرے گا تمہیں، ٹکٹ اور سٹے کے انتظامات بھی وہی لوگ کریں گے۔ اچھا بس سین آ گیا ہے میرا، بعد میں بات کرتے ہیں، تو تفصیل بتاتی ہوں تمہیں۔ اقصیٰ نے یکدم اجلت میں کہہ کر فون بند کر دیا۔ کیا ہوا آپی؟ ہالی ووڈ کی فلم کے لیے آڈیشن ہو رہا ہے؟ فون بند کرتے ہی جہانگیر نے اس سے پوچھا تھا، اور صحن میں تار پر کپڑے ڈالتی ہوئی سریا بھی پاس آ گئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے مومنہ کا دل چاہا وہ کوئی جھوٹ بول دے، وہ انہیں پھر سے امید اور نا امیدی کے دھاگے سے باندھنا نہیں چاہتی تھی۔ فلم اس کا جنون نہیں تھا، مگر جہانگیر اور اس کے گھر والوں کا تھا، اور وہ قلب مومن کے آڈیشن کی ناکامی کے بعد والی صورتحال کا سامنا دوبارہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مگر جتنی دیر میں وہ کوئی جھوٹ گھڑ پاتی، جہانگیر نے اس کی خاموشی سے خود ہی جواب اخذ کر لیا تھا۔ وہ بڑے پرجوش انداز میں سریا کو فون پر ہونے والی گفتگو بتا رہا تھا۔ آپا کی سلیکشن ہوئی ہے ہالی ووڈ کی کسی فلم کے آڈیشن کے لیے، اور آپا لاہور جا رہی ہیں۔
اللہ تیرا شکر ہے۔ مومنہ نے سریا کو بے اختیار ہاتھ دعائیا انداز میں باندھ کر بلند کرتے دیکھا۔ آڈیشن کے لیے سلیکشن ہوئی ہے اماں، انہوں نے کاسٹ نہیں کیا مجھے ابھی۔ مومنہ نے بے اختیار ان کی توقعات پر بند باندھنے کی کوشش کی تھی۔ وہ بھی مل جائے گا انشاءاللہ۔ میں تمہارے ابا کو تو بتاؤں ذرا، کہاں کھڑے ہیں؟ سریا اسی جوش و خروش میں کہتے ہوئے باہر گلی کا دروازہ کھول کر سلطان کو ڈھونڈنے نکل گئی تھی۔ آپا تم نے بہت بڑی سٹار بن جانا ہے، بتا رہا ہوں میں تمہیں۔ ہالی ووڈ میں کام کرو گی، پھر آسکر لینے جاؤ گی، پھر سپیچ کرنا اور میرا تھینک یو کرنا کہ اگر جہانگیر نہ ہوتا تو۔ مومنہ نے جہانگیر کی بات چائے میں بسکٹ کا بچا ہوا ٹکڑا ڈبوتے ہوئے کاٹی۔ پھر تمہاری آنکھ کھل جائے گی، اور جب آنکھ کھل جائے تو تم مجھے بھی جگا دینا، وہ کہتے ہوئے چارپائی سے اٹھ گئی تھی۔ آپا دیکھ لینا تم، جہانگیر کی آواز اس کے عقب میں آئی تھی، مگر مومنہ نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ وہ ایک جمائی لیتے ہوئے اپنے اپارٹمنٹ کا دروازہ چابی سے کھول کر اندر داخل ہوا تھا۔ شکور اس وقت سو چکا ہوتا تھا اور وہ اسے نہیں جگاتا تھا۔ لاؤنج سے گزرتے ہوئے اسے ٹیرس پر ٹہلتے دادا دکھائی دیے۔ قلب مومن نے بے اختیار کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی دیکھی۔ اس وقت 3 بجنے والے تھے۔ عبداللہ نے بھی لاؤنج کی گلاس وال سے اسے دیکھ لیا تھا اور وہ اندر آ گئے تھے۔ آپ اب تک جاگ رہے ہیں؟ مومن نے ان کے اندر آتے ہی ان سے کہا تھا۔ ہاں، تہجد کے لیے اٹھا تھا، پھر تمہارا انتظار کرنے لگا۔ تم بہت دیر سے آتے ہو رات کو واپس، جب سے آیا ہوں تمہارے ساتھ بیٹھنے کا وقت ہی نہیں مل رہا۔ وہ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھ گئے تھے، ہاتھ میں پکڑی تسبیح کے دانے گراتے ہوئے۔ مومن بھی دوسرے صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ ہاں، بس اگلی فلم کی تیاری کر رہا ہوں، ایسی ہی ہے میری زندگی آج کل۔ مومن نے گہرا سانس لے کر آنکھیں رگڑی اور صوفے سے ٹیک لگائی۔ ایسی ہونی تو نہیں چاہیے، عبداللہ نے جواباً اس سے کہا تھا۔ آپ کو نیہا کیسی لگی؟ مومن نے یکدم موضوع بدلا۔ نیہا؟ عبداللہ کو فوری طور پر وہ یاد نہیں آئی تھی۔ اس دن ایک لڑکی سے ملوایا تھا نا آپ کو، اس کی بات کر رہا ہوں۔ مومن کو حیرانی ہوئی، دادا نیہا کو اتنی آسانی سے کیسے بھولے تھے؟ وہ اتنی عام تو نہیں تھی کہ ان کی یادداشت کا حصہ بھی نہ بن پاتی۔ اوہ ہاں، اچھی لڑکی ہے۔ عبداللہ کو یکدم یاد آیا۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں اس سے، مومن نے بغیر تمہید کے کہا۔ اس کے فیصلے ایسے ہی ہوتے تھے، اچانک اور خود ہی کیے ہوئے۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا، عبداللہ نے جواباً مدھم آواز میں کہا۔ مومن ہلکے سے ہنسا۔ آپ کو ہر بات کا اندازہ پہلے ہی سے کیسے ہو جاتا ہے؟ وہ بھی مسکرائے تھے، پھر انہوں نے بڑی محبت سے کہا، صرف تمہارے بارے میں ہوتا ہے یہ؟ نہیں، مجھے لگتا ہے آپ کو ہر چیز کا پہلے سے پتا ہوتا ہے، کوئی جن ہے آپ کے پاس، اس نے مسکراتے ہوئے خوش دلی سے کہا تھا، اور عبداللہ اسے بغور دیکھتے مسکراتے رہے۔ پھر انہوں نے یکدم اس سے کہا، تم خوش ہو قلب مومن؟ آواز دھیمی تھی، لہجہ نرم، لیکن سوال عجیب تھا۔ مومن عجیب طرح سے ہی کھٹکا تھا۔ آپ نے کیا پوچھا؟ اس نے جیسے دوبارہ سوال کی تصدیق چاہی۔ تم خوش ہو؟ انہوں نے نظریں اس کے چہرے پر جمائے، اس سے دوبارہ انہی الفاظ میں اپنا سوال دہرایا۔ مومن بے اختیار ہنسا اور ہنستا ہی چلا گیا، لیکن اس نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ بہت زیادہ، بلکہ بے تحاشا۔ اس نے گہرا سانس لے کر بے حد خوش نظر آنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، لگتے کیوں نہیں ہو مجھے؟ عبداللہ کے اگلے جملے نے مومن کی مسکراہٹ کو ماند کیا تھا۔ میرا لائف سٹائل دیکھیں دادا، میری شہرت، میری کامیابی، گھر، کریئر، میرے پاس سب کچھ ہے جو میری عمر کے کسی لڑکے کا خواب ہوگا۔ پھر خوش نہ ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اپنے لفظوں پر زور دیتے ہوئے اس نے کہا، شاید غلط بات کر گیا ہوں، بوڑھا ہو گیا ہوں، بعض دفعہ غلط سوال پوچھ بیٹھتا ہوں، لیکن میں تمہیں ہمیشہ خوش ہی دیکھنا چاہتا ہوں۔ عبداللہ کہہ رہے تھے اور وہ سن رہا تھا۔ ایسی بات انہوں نے پہلی بار کی تھی۔ سو جاؤ تم اب، تھکے ہوئے ہوگے، وہ کہتے ہوئے یکدم اٹھ گئے تھے،
लेकिन मोमिन वहीं बैठा रहा था। बात सवाल जैसे इंसान को आईने के सामने ला बिठाते हैं, उसके साथ भी यही हुआ था। खुशी का वो कौन सा पैमाना था जिस पर उसके दादा ने उसे परख कर यह नतीजा निकाला था। वो कुछ देर वहीं उनके जुमलों की गूंज में बैठा रहा था, फिर उठकर अपने कमरे में जाने लगा तो कंसोल के आईने ने एक बार फिर जैसे उसका रास्ता रोका था। वहां उसका अक्स नजर आ रहा था और अब्दुल आला के सवाल की गूंज। क्या वो चेहरे से नाखुश लग रहा था? लेकिन क्यों? वो तो नाखुश नहीं था, वो तो खुश था। फिर दादा उसे उन भूल भुलैयों में क्यों उलझा कर गए थे? वो सेट पर अक्सा के इंतजार में पहले 1 घंटे से बैठी हुई थी और वो बिलाखिर आ गई थी अपने सीन से फारिग होकर। और आते ही मोमिना को देखते ही उसने बड़ी गर्मजोशी से उसे गले लगाया था। मुबारक मुबारक मुबारक। मुझे अब डर लग रहा है कि अगर ऑडिशन में फेल हुई तो तुमने मलामत भी उतनी ही करनी है जितनी मुबारक दे रही हो, मोमिना ने उससे कहा था। खामखा में 1 मिनट जरा बैग में से ढूंढ लूं मैं। एक तो पता नहीं चीजें जाती किधर है मेरी, रखो कहीं मिलती कहीं से। वो अपने बैग की जिप खोले उसके अंदर मौजूद सामान को कंघालने में मसरूफ थी। हाँ, ये रहा। उसे बिलाखिर वो लिफाफा मिल गया था जो वो ढूंढ रही थी। तुम्हारे ऑडिशन के लिए कॉल लेटर, तुम्हारी टिकट और होटल में बुकिंग का वाउचर, तीनों चीजें हैं इसमें। पहले कभी लाहौर गई हो? अक्सा को उसे लिफाफा थमाते हुए अचानक ख्याल आया। मोमिना ने नफी में सर हिलाया। कोई बात नहीं, बस एयरपोर्ट से टैक्सी पकड़ना और इस होटल पहुंच जाना। ये पीसी लाहौर के करीब ही है और तुम्हारा ऑडिशन वहां है। वो बड़ी तेज रफ्तारी से उसे बताती जा रही थी। असिस्टेंट दूर से उसे अगले सीन के लिए तैयारी की आवाजें लगा रहा था और वो एक बात मोमिना से करती, फिर अगला जुमला असिस्टेंट से कहती। अजीब हड़बड़ाहट में थी। बस अब मेरा सीन आ रहा है, मैं ड्रॉप कर दूंगी तुम्हारी फ्लाइट वाले दिन तुम्हें और वापस पिक भी कर लूंगी। बस तुम कोई अच्छी खबर लेकर आना, वो कह रही थी। तुमने क्यों नहीं कोशिश की ऑडिशन के लिए? मोमिना ने यकदम उससे कहा। की थी, मुझे शॉर्टलिस्ट नहीं किया उन्होंने। अक्सा ने उस तरह खिलखिलाते हुए कहा। मुझे ज्यादा उम्मीद भी नहीं थी। उसने मोमिना के तासुरात देखकर उसे जैसे तसल्ली देते हुए कहा। यार बस जा रही हूं मैं। 2 दिन से मेरी और इस असिस्टेंट की लड़ाई हो रही है। ये फिर डायरेक्टर के कान भरेगा मेरे खिलाफ। अगर एक बार भी और आवाज लगानी पड़ी तो, वो कहते हुए तकरीबन भागती हुई गई थी। मोमिना उस लिफाफे को खोलते हुए सेट से बाहर आ गई थी। टिकट और वाउचर के बाद उसने बस स्टॉप पर खड़े होकर कॉल लेटर को खोला था और जब तक वो शराइत और जवाबत पर आई थी उसका दिल बुरी तरह बोझल हुआ था। फोन निकालकर उसने अक्सा को कॉल की थी। फोन चंद लम्हे बजता रहा, फिर फौरन ही कॉल रिसीव की गई। तुम मुझे कट करवाकर ही सुकून का सांस लोगी मोमिना? अक्सा उस पर तकरीबन धाड़ी थी। तुमने क्यों किया ये? मोमिना ने बेसाख्ता उससे कहा। क्या? वो यकदम धीमी पड़ी थी। वो लोग तो अकोमोडेशन और एयरफेयर नहीं दे रहे, शराइत में लिखा है। ये तुमने किया है ना? दूसरी तरफ एक लम्हे के लिए अक्सा की आवाज नहीं आई। तुम्हें यह नहीं करना चाहिए था अक्सा, मोमिना ने उससे कहा। एक चांस मिल रहा था इतना बड़ा, तुमने जाना ही नहीं था यह पढ़कर कि वो लोग जहाज का किराया और अकोमोडेशन नहीं देंगे? सिर्फ इसलिए करवाया ये मैंने, अक्सा ने बिलाखिर उससे कहा था। मैं ये पैसे वापस करूंगी तुम्हें, मोमिना ने जवाबन कहा। हाँ हाँ मुझे पता है बहन, बड़ी खुददार हो तुम, सब कुछ वापस कर दोगी तुम। पहले जाओ तो, अक्सा ने जैसे हाथ जोड़कर उससे कहा था। तुम्हारी वजह से दुनिया मुझे थोड़ी कम काली लगती है। मोमिना की आवाज भरा गई थी। तुम हर चीज दिल पर लेना कम कर दो ना तो दुनिया और भी कम काली लगेगी, अक्सा ने जवाबन उससे कहा था। बस आ गई मेरी। मोमिना ने अपने दुपट्टे के पल्लू से आंखें रगड़ी थी। उसके लिए वहां उस वक्त बात करना मुश्किल हो गया था। उसने अक्सा को खुदा हाफिज कहकर फोन बंद कर दिया था। ऐसे लोग कहां मिलते हैं सबको, जो अपने पर तोड़कर दूसरों को उड़ने के लिए दे दें। मोमिना सुल्तान को समझ नहीं आई थी वो जिंदगी में दाऊद और अक्सा के एहसान का बोझ कैसे उतारेगी। कर्ज तो वो यकीनन उतार ही देती। सुल्तान से मेकअप करवाने के लिए मिन्नतें करते थे छोटे बड़े एक्टर्स, पर मेरे पास वक्त ही नहीं होता था। हुस्न जहां की फिल्में ही खत्म नहीं होती थी, फिर उसके शोज, परफॉर्मेंसेस, कितने तो मुल्क फिराया था मैं उसके साथ। इंडिया, जापान, लंदन, दुबई, तुर्की। बस तुर्की लड़ गया।
हमें सुल्तान हमेशा की तरह वही पुराने किस्से लिए बैठा हुआ था और तुर्की के नाम पर उसने एक आह भरी थी। अपने घर के बरामदे में कुर्सी पर बिठाए वो उस नौजवान लड़के का मेकअप करने में मसरूफ था जो फिल्म में मिलने वाले किसी छोटे मोटे रोल के लिए उसके पास बैठा मेकअप करवा रहा था। और मेकअप करवाने के दौरान सुल्तान ने हमेशा की तरह हुस्न जहां नामा खोल लिया था। उसके लिए मेकअप करते हुए हर चेहरा जैसे हुस्न जहां के चेहरे का अक्स और बाज़गश्त बन जाता था। बस सुल्तान भाई दुआ करना आज ऐसी परफॉर्मेंस दे जाऊं कि छा जाऊं। उस लड़के ने उसकी बातें सिर्फ सुनी थी, उन पर तवज्जो नहीं दी थी। इंशाअल्लाह। हुस्न जहां भी सेट पर जाने से पहले यही कहती थी सुल्तान से, मैं इमाम जामिन बांधता था, सदका देता था, खैरात की देग बनती थी, फिर हुस्न जहां पांव रखती थी सेट पर। और अगर कभी मुझे वहम हो जाता ना किसी फिल्म या प्रोड्यूसर के बारे में तो सारी दुनिया एक तरफ हो जाती, लेकिन हुस्न जहां फिर भी फिल्म नहीं करती थी। सुल्तान के सारे साबिक़े, सारे लाहिक़े, सारे हवाले हुस्न जहां से शुरू होकर उसी पर खत्म हो जाते थे। गुफ्तगू किसी भी जमाने की क्यों ना होती। तुमको भी एक एक बात याद है अपने जमाने की सुल्तान भाई? इस तरह दोहराते हो जैसे कल की बात हो। वो लड़का भांस पड़ा था और उसने वो कपड़ा अपनी गर्दन के गिर्द से हटा दिया था जिसे सुल्तान उसके सीने और कंधों के गिर्द बिछाए उसकी पफिंग कर रहा था ताकि मेकअप उसकी सफेद कमीज पर न लगता। अपना जमाना कल भी हो तो भी सबको अच्छा ही लगता है, और वो भी वो कल जो कभी गुजरता ही नहीं। सुल्तान बुड़बुड़ा कर हंसा था। हुनर तो बड़ा है सुल्तान भाई तुम्हारे हाथ में, पर पैसा नहीं। इतना नाम बनाया था तूने सुल्तान भाई, तो थोड़ा पैसा भी बना लेते। मेकअप आर्टिस्ट तो सैलून बना लेते, और कुछ नहीं तो घर की छती बना लेते। उस नौजवान को पता नहीं क्या ख्याल आया था कि सुल्तान को चंद नोट थमाते हुए उसने साथ में नसीहत भी थमा दी थी। ठीक कहते हो तुम, सुल्तान को पैसा नहीं जोड़ना आया। सुल्तान ही समझता रहा सारी उम्र खुद को, पता ही नहीं था हुस्न जहां के सूरज की तरह मेरा सूरज भी गुरूब हो जाएगा। उसने जाते हुए गाहक को देखकर सोचा था, और गाहक के बैरूनी दरवाजे से बाहर जाते ही झूमर तालियां बजाकर अंदर आया था। सुल्तान भाई, इतनी बड़ी बात तुमने झूमर से छुपा ली? उसने आते ही अपने मखसूस अंदाज में ताली पीटते हुए उससे शिकवा करने वाले अंदाज में कहा था। सुल्तान ने अपना मेकअप का सामान समेटते हुए उससे कहा, क्या छुपा लिया तुझसे झूमर? लो भला, झूमर को ना पता चलेगा कि बाजी मोमिना हॉलीवुड की फिल्म में काम लेने गई है। झूमर ने 2 तालियां और पीटी। तुझे किसने बताया है झूमर? सुल्तान उसकी बात पर हंसा और उसने पूछा, झूमर क्यों बताया तुझे जब तूने नहीं बताया? अरे इस मोहल्ले वाले कुछ छुपाकर तो दिखाएं झूमर से। वो खफगी से कह रहा था। झूमर था तो हिजड़ा, मगर मोहल्ले के हर घर में उसका आना जाना था, और वो मोहल्ले वालों की खुशी और गमी में सबसे पहले पहुंचता था। बस झूमर तो दुआ करना कोई अच्छी खबर लेकर आए मोमिना। हॉलीवुड में काम मिल जाए तो नसीब बदल जाएगा हमारा। फिर जहांगीर का इलाज हो जाएगा और मेरा बेटा काम करेगा फिल्मों में हीरो बनकर। सुल्तान ने ख्वाबों का चरखा फिर से काटना शुरू कर दिया था। नेहा आ जाती है तो उससे भी कॉस्ट्यूम्स और वार्डरोब का बजट डिस्कस कर लो। पिछली दफा ओवर बजट हो गई थी हमारी वार्डरोब। कल्बे मोमिन ने टीना और दाऊद से कहा। वो उन दोनों के साथ अपने ऑफिस में बैठे अपनी अगली फिल्म के लिए एक्टर्स की लुक टेस्ट और वार्डरोब की डिस्कशन के लिए बैठे हुए थे। इस बार एक तो दूसरी डिजाइनर्स भी अप्रोच कर रही हैं वार्डरोब के लिए। नेहा मान जाए तो वैरायटी भी आ जाएगी और वार्डरोब का बजट भी कम हो जाएगा, क्योंकि उन डिजाइनर्स को तो सिर्फ क्रेडिट्स में अपना नाम चाहिए। टीना ने मोमिन से कहा था। उसने नफी में सर हिलाते हुए कहा, मेरा नहीं ख्याल कि नेहा मानेगी। क्रेडिट्स को शेयर करने के लिए तो हमें वो ऑप्शन सोचना ही नहीं चाहिए। बात करते करते मोमिन ने घड़ी देखी और उसने टीना से कहा, नेहा को और कितना टाइम लगेगा आने में, जरा चेक करो। हमारी तो मीटिंग खत्म होने वाली है और वो अभी तक नहीं पहुंची। वो कदरे नाखुश था। इससे पहले कि टीना कुछ कहती, कमरे का दरवाजा खोलकर नेहा मुस्कुराती हुई जूफी के साथ अंदर दाखिल हुई थी। हेलो, सॉरी मैं ज्यादा लेट तो नहीं हुई? उसने अंदर आते ही मोमिन को मुखातिब किया। बस 1 घंटा, मोमिन ने जवाबन कहा था। जूफी को देखकर उसके माथे पर बल पहले ही आ गए थे। अच्छा, फिर तो टाइम पर ही हूं मैं, नेहा ने जैसे कंधे उचकाकर हंसकर कहा था और कुर्सी खींच कर बैठ गई। जूफी ने भी यही किया था। दाऊद, जो शैला की प्रेजेंटेशन है वो चला दें। एक्सक्यूज मी,
اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو کچھ دیر کے لیے ویٹنگ روم میں بیٹھ جائیں, ہم لوگ یہ میٹنگ ختم کر لیں. مومن نے پہلا جملہ داؤد سے اور اس کے بعد ہونے والی ساری بات زوفی سے کی تھی, جس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزرا تھا اور وہ کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا تھا. لیکن نیہا نے اسے روک دیا. وہ تم سے ملوانا تھا میں نے زوفی کو. آج بات ہوئی تھی نا تم سے میری؟ آج تو بہت مصروف ہوں میں. اس میٹنگ کے فوراً بعد فائنانسرز کے ساتھ میٹنگ لائن اپ ہے میری. مومن نے صاف انکار کیا تھا, اس بات سے قطع نظر کہ اس وقت زوفی پر کیا گزر رہی تھی. صرف 10-15 منٹ ہی کی تو بات ہے. نیہا نے اصرار کیا تھا. مجھے اگر پہلے پتا ہوتا تو ضرور, لیکن آج تو 5 منٹ کے لیے بھی فارغ نہیں ہوں میں. مومن بدلحاظی کی انتہا پر پہنچا ہوا تھا. ٹینا, تم 2 دن کے بعد زوفی کے ساتھ میری میٹنگ سکیجول کر دو. آئی ہوپ اٹس اوکے ود یو زوفی. اس نے نیہا کو صاف جواب دیتے ہی پہلے ٹینا اور پھر زوفی کو مخاطب کیا, جس کا رنگ اس وقت اڑا ہوا تھا, اور اس نے قلب مومن کی اس آفر کو بے حد خوش دلی سے قبول کرتے ہوئے جیسے گھٹنے ٹیکے. یس دیٹس اوکے, نو پرابلم ایٹ آل. ٹینا نے اپنے سامنے پڑے لیپ ٹاپ میں زوفی کی اپوائنٹمنٹ نوٹ کرنا شروع کی تھی, مگر یکدم نیہا اپنا بیگ اٹھا کر کھڑی ہو گئی تھی. ایسا کرو تم میری اپوائنٹمنٹ بھی 2 دن بعد ہی کے لیے کر دو, کیونکہ آج تو میں بھی اس میٹنگ میں نہیں بیٹھ سکوں گی. مجھے بھی کہیں جانا ہے. نیہا نے زوفی کے اٹھتے ہی اپنے تیور دکھائے تھے. بائے, وہ کہہ کر سیکنڈز میں کمرے سے باہر گئی تھی. زوفی اس سے پہلے ہی کمرے سے نکل چکا تھا. نیہا, نیہا. مومن نے اسے روکنے کی کوشش کی, لیکن اس کے نہ رکنے پر وہ اٹھ کر اس کے پیچھے گیا تھا. وہ اس کے دروازے سے ابھی باہر نکلی ہی تھی جب مومن نے اس کا بازو پکڑ لیا تھا. یہ کیا چائلڈش بیہیویئر ہے, مومن نے بڑی خفگی سے دبی آواز میں اس سے کہا تھا. نیہا نے اس کا ہاتھ جھٹک کر اپنا بازو اس سے چھڑاتے ہوئے کہا, بیہیو یور سیلف. اگر تمہیں دوسروں کا احساس نہیں ہے تو دوسرے کیوں تمہارا احساس کریں؟ اس کے لہجے میں بے حد تلخی اور غصہ تھا. تم اس لڑکے کی وجہ سے مجھ سے آرگو کر رہی ہو؟ قلب مومن کو جیسے یقین نہیں آیا تھا. ہاں کر رہی ہوں. تو اس نے بڑی بدتمیزی سے کہا اور تیز قدموں سے وہاں سے چلی گئی. زندگی میں پہلی بار مومن کو ایسے رویے کا سامنا کرنا پڑا تھا کہ کوئی اس پر کسی دوسرے کو ترجیح دیتا, اور وہ بھی وہ جو اس کی منگیتر تھی. گلاس وال سے اس نے نیہا کو زوفی کے ساتھ دور جاتے دیکھا تھا, معاف ذہن کے ساتھ. میز کی دوسری طرف بیٹھے ان دونوں افراد نے آپس میں چند سرگوشیاں کی تھی. پھر اس انڈین نژاد امریکن عورت نے مومنہ کو انگلش میں کہا, تم گونگی اور بہری ہو, اور تم نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی دوست کو قتل ہوتے دیکھا ہے, اور تم چھپ کر اپنی زندگی بچانے کی کوشش کر رہی ہو. مومنہ نے بغور اس کی ہدایات کو سنا تھا اور اس کا دل ڈوبا. تو اس کے کوئی ڈائلاگز ہی نہیں تھے, اور وہ اسے بغیر ڈائلاگز کے پرفارم کرنے کے لیے کہہ رہے تھے. لگتا ہے وقت ہی ضائع کیا یہاں آڈیشن کے لیے آ کر. 3 سینز کا رول ہے اور بغیر ڈائلاگ کے میں کروں گی کیا؟ اس نے الجھے ہوئے انداز میں سوچا تھا. وہ عورت اب اسے سچویشن سمجھا رہی تھی, گونگی اور بہری لڑکی. مومنہ اب ذہنی طور پر اس کیریکٹر کے اندر اتر رہی تھی جس کو کرنے کی اسے اس وقت کوئی خواہش تھی, نہ مل جانے کی امید. اس کا ذہن اسے اپنے ایکسپریشنز بنانے کے لیے کیوز دینے لگا تھا. وہ پہلا سین پرفارم کرنے اٹھ کھڑی ہوئی تھی. اس کا آڈیشن بہت طویل ہو گیا تھا, اور جب وہ آڈیشن کے بعد باہر نکلی تھی تو باہر موجود آڈیشن کے لیے دوسرے ایکٹریسز نے اس سے سوال جواب کرنے شروع کر دیے تھے. سب کو یہ تجسس تھا کہ اس کا آڈیشن اتنا لمبا کیوں ہوا تھا. وہ اسے باہر آئے ابھی چند منٹ ہی ہوئے تھے جب ایک لڑکے نے اندر سے باہر آ کر اس کے بہت قریب مدھم آواز میں اس سے ایک دوسرے کمرے میں چلنے کے لیے کہا تھا. وہ خاموشی سے اس کے ساتھ اس دوسرے کمرے میں آ گئی تھی. وہاں وہ انڈین امریکن عورت پہلے سے موجود تھی جو آڈیشن لینے والی ٹیم میں بھی شامل تھی. وہاں بیٹھے اس نے اس بار مومنہ سے بڑے دوستانہ انداز میں بات کرتے ہوئے اسے اپنا تعارف کروایا, اور پھر اس سے کہا, آپ کچھ دن اور لاہور میں رہ سکتی ہیں؟ اس کا اگلا سوال تھا اور مومنہ اس بار چونکی تھی. ہاں, مگر کیا میں اس آڈیشن کے نتیجے کے بارے میں کچھ پوچھ سکتی ہوں؟ وہ عورت جواباً مسکرائی اور اس نے کہا, کاسٹنگ ایجنٹ ہی اس سلسلے میں آپ سے بات کرے گی, مگر فی الحال ہم آپ کا سٹے بڑھا رہے ہیں اور آپ کو یہیں پی سی میں ٹھہرا رہے ہیں. وہ خوشی کی ایک عجیب سی کیفیت کا شکار ہوئی تھی, دل کی تیز رفتار دھڑکن کے ساتھ. تو کیا وہ کاسٹ کر لی گئی تھی؟ اس نے آڈیشن پاس کر لیا تھا. وہاں بیٹھے مومنہ سلطان کا دل خوشی سے اچھلا تھا اور پھر جیسے بے یقینی سے رکا تھا. جہانگیر کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے آیا تھا. کیا واقعی ایک معجزہ ہو گیا تھا؟ ہالی ووڈ کی فلم. آدھ گھنٹے کے بعد اسی کمرے میں کاسٹنگ ایجنٹ موجود تھا. وہ ایک پاکستانی تھا
اور اس نے مومنہ کو یہ خوشخبری سنا دی تھی کہ وہ آڈیشن میں منتخب ہو چکی تھی۔ پہلی کال جو مومنہ سلطان نے وہاں سے کی تھی وہ اقصیٰ کو تھی، جو یہ خبر سن کر شاید دوسری طرف سے خوشی سے چھلانگیں لگانے لگی تھی۔ میں نے کہا تھا تمہیں، دیکھو میں نے کہا تھا نا، آئی ایم سو پراؤڈ آف یو، وہ فون پر چلا رہی تھی اور مومنہ ہنس رہی تھی۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے اقصیٰ، صرف تمہاری وجہ سے آج میں یہاں کھڑی ہوں۔ مومنہ اس سے اظہار کے بغیر نہیں رہ سکی تھی۔ بس کوئی ضرورت نہیں ہے ان فضول باتوں کی، کانٹریکٹ سائن ہو گیا کیا؟ کل ہوگا۔ آنٹی اور جہانگیر کو بتایا ہے؟ مومنہ ہنسی اور اس نے کہا نہیں ابھی نہیں بتایا، صرف سٹے بڑھنے کا بتایا ہے انہیں، کراچی جا کر خود بتاؤں گی، سرپرائز دوں گی۔ زندگی بدلنے والی ہے مس مومنہ سلطان تمہاری، اب مجھے پہچاننا مت بھولنا۔ اقصیٰ نے اسے جیسے تنگ کیا تھا اور وہ ہنس پڑی تھی۔ اور زندگی بدلنے کا یقین اسے تب تک نہیں آیا تھا جب اگلے دن اس نے اپنے سامنے پڑا وہ کانٹریکٹ نہیں دیکھا تھا جس پر $10,000 کی سائننگ اماؤنٹ کا اندراج تھا۔ اس کانٹریکٹ پر سائن کرتے ہوئے اس کا ہاتھ کانپنے لگا تھا۔ یہ اس کی زندگی کا اب تک ملنے والا سب سے بڑا معاوضہ تھا، اور یہ معاوضہ نہیں تھا، یہ اس کی زندگی کے سب مسئلوں کا حل تھا۔ زندگی واقعی بدلنے جا رہی تھی۔ وہ اس رقم سے بڑے آرام سے جہانگیر کے گردے ٹرانسپلانٹ کروا لیتی، اتنے آرام سے کہ اسے بے اختیار رونا آیا تھا اور کاسٹنگ ایجنٹ پریشان ہوا تھا۔ سب ٹھیک ہے، بس میں کچھ جذباتی ہو گئی تھی۔ وہ آنسوؤں کے درمیان ہنسی تھی، دونوں ہتھیلیوں سے اپنی آنکھیں اور گال کسی بچے کی طرح رگڑتے ہوئے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ اڑ کر واپس کراچی جا پہنچے اور خوشی کے اس لمحے کو سریا، سلطان اور جہانگیر کے ساتھ منائے۔ اور اسی جذباتیت میں اس نے اس خبر کو سرپرائز رکھنے کا ارادہ بھی ترک کر دیا تھا۔ اس نے جہانگیر کے سیل فون پر کال ملانی شروع کی، نمبر آف تھا۔ پھر باری باری اس نے سلطان اور سریا کے نمبر ملانے شروع کیے، کسی نے اس کی کال ریسیو نہیں کی۔ اس نے اقصیٰ کو فون کیا اور کانٹریکٹ سائن کرنے کی خبر بریک کی۔ اسے اس بار اقصیٰ کا رد عمل بے حد عجیب سا لگا تھا۔ تم واپس کب آ رہی ہو؟ اقصیٰ نے جواباً اس سے پوچھا تھا۔ کل رات فلائٹ ہے میری، مومنہ نے اسے بتایا۔ بس ٹھیک ہے، پھر کل بات کرتے ہیں مل کر، اقصیٰ نے جواباً اس سے کہا۔ سنو اقصیٰ، تم پریشان ہو کیا؟ سب خیریت تو ہے؟ مومنہ اسے پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ ہاں بالکل خیریت ہے، بس ایک سیٹ پر لڑائی ہو گئی تھی میری، تو اس لیے۔ اس نے فوراً سے پہلے مومنہ سے کہا۔ تم آرام سے اپنا کام کرو، ٹینشن مت لو۔ مومنہ کچھ مطمئن ہوئی۔ میں اماں اور ابا کو فون کر رہی ہوں، وہ کال ریسیو نہیں کر رہے، جہانگیر کا فون بھی آف ہے، اس نے اقصیٰ سے کہا۔ اچھا میں صبح کوشش کرتی ہوں تمہاری بات کرواؤں، میری تو آج بات ہوئی تھی سریا آنٹی سے، اقصیٰ نے جواباً کہا۔ تم نے انہیں بتا دیا؟ مومنہ نے بے اختیار کہا۔ نہیں بالکل بھی نہیں، بس تم آ جاؤ تو بتا دینا۔ اقصیٰ کے لہجے میں عجیب بے ربطگی محسوس ہوئی تھی اسے، مگر وہ اس سے زیادہ دیر بات نہیں کر سکی۔ اسے فلم کی ٹیم کے ساتھ بیٹھنا تھا، اور اگلے دن رات تک یہ مصروفیت اسی طرح چلتی رہی، اور بالآخر جب وہ کراچی ایئرپورٹ پر اتری تھی تو اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ ایئرپورٹ پر داؤد اور اقصیٰ نے اسے ریسیو کیا تھا۔ اقصیٰ اسے دیکھتے ہی اس سے لپٹ گئی تھی اور اس نے رونا شروع کر دیا تھا۔ مومنہ نے ہنس کر اسے خود سے الگ کیا۔ اچھا اب اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں جانتی ہوں کہ تم بہت خوش ہو، مگر یہ سب تمہاری وجہ سے ہی ہوا ہے، اور اب رونا بند کرو ورنہ میں بھی رو پڑوں گی، اس نے اقصیٰ سے کہا تھا، اور داؤد نے آگے بڑھ کر اقصیٰ کو اس سے الگ کیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھے داؤد اس سے چھوٹے چھوٹے سوال کرتا رہا، اور وہ اسے بڑے پرجوش انداز میں تفصیلات بتاتی رہی، مگر اس نے نوٹس کیا تھا اقصیٰ مسلسل خاموش ہی تھی، وہ بول نہیں رہی تھی۔ تم نے غلط ٹرن لیا ہے داؤد، اس طرح سے تو گھر نہیں آئے گا، ایک غلط موڑ مڑنے پر اس نے داؤد کو ٹوکا تھا، اور داؤد نے جواباً اس سے کچھ نہیں کہا تھا۔ مومنہ کو لگا شاید اسے وہاں کچھ کام تھا، وہ بھی ایک ہاسپٹل کے اندر چلا آیا تھا۔ مومنہ تب بھی کچھ نہیں بولی، لیکن اس کی چھٹی حس نے اچانک اسے الارم دینا شروع کیا تھا۔ اماں ابا 3 دن سے فون نہیں اٹھا رہے، جہانگیر کا فون بند تھا، اور داؤد اسے ہاسپٹل کیوں لایا تھا؟ کیا جہانگیر کی طبیعت خراب تھی؟ اس کا دل جیسے حلق میں آیا تھا۔ پھر داؤد نے گاڑی ایک جگہ کھڑی کر دی تھی۔ مومنہ نے اس عمارت کے اوپر لگی عبارت پڑھی، وہ مردہ خانہ تھا۔